خوف خدا و عشق مصطفیٰ، علم و عمل اصلاح معاشرہ، فقہ شریعت و طریقت کا ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ، ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلة والفضیلة والدرجة الرفیعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته واجعلنا في شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، صلی اللہ تعالی علی محمد یا رب المصطفیٰ جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ، ہماری ہمارے والدین کی اور ساری امت کی مغفرت فرما۔ الہ العالمین ہمیں نیک پرہیزگار متقی عاشق رسول بنا۔ الہ العالمین ہمیں صحابہ و اہل بیت کا شہدائی بنا۔ الہ العالمین اولیاء کرام کی محبت ہمارے دلوں میں رچ بس جائے۔ الہ العالمین ہمارے مریض شفا یاب ہوں، کورونا کا مرض دنیا سے ختم ہو جائے، کورونا کے مریض شفا یاب ہوں۔ مولا کریم بے اولادوں کو نیک اولاد بعافیت عنایت ہو، نرینہ اولاد کے طلبگاروں کو نرینہ اولاد عافیت کے ساتھ عطا ہو۔ الہ العالمین بے روزگاروں کو حلال اور آسان روزی عطا فرما، مقروضوں کے قرضے اتر جائیں، مظلوم قیدی رہا ہو جائیں۔ کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مرغی زندہ کر دی۔ ایک خاتون غوث پاک سید عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں یہ کہہ کر اپنا بیٹا چھوڑ گئی کہ یہ آپ سے محبت کرتا ہے۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اسے قبول فرما کر کے اس کی تربیت فرمانے لگے۔ ایک روز اس کی ماں آئی، دیکھا کہ لڑکا بھوک اور رات جاگنے سے کمزور اور پیلا ہو گیا اور جو کی روٹی کھا رہا ہے۔ جب وہ غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی تو دیکھا کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے سامنے ایک برتن میں مرغی کی ہڈیاں رکھی ہوئی ہیں۔
जिसे गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह खा चुके थे। उसने अर्ज की कि आप खुद तो मुर्गी खाएं और मेरा बच्चा जौ की रोटी। ये सुनकर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपना बरकत वाला हाथ उन हड्डियों पर रखा और फरमाया, उठ जा उस अल्लाह के हुक्म से जो बेकार हड्डियों को भी जिंदा करता। ये फरमाना था कि मुर्गी फौरन जिंदा खड़ी होकर आवाज निकालने लगी। फिर गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, जब तेरा बेटा इस मर्तबे को पहुंच जाएगा तो जो चाहेगा खाएगा। मेरे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इस हिकायत से ये मदनी पुल मिले कि हमारे गौसे आजम रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मकाम अल्लाह ताला की बारगाह में कितना बुलंद है। और याद रहे कि अल्लाह पाक अपने बंदों को ऐसी ताकत देता है कि वो मुर्दे जिंदा कर देते हैं। जैसा कि पारा 3 सूरह आले इमरान की आयत नंबर 49 में ये इरशाद है, तर्जुमा कंजुल ईमान, और मैं शिफा देता हूँ मादर जाद अंधे और सफेद दाग वाले को, और मैं मुर्दे जिलाता जिंदा करता हूँ अल्लाह के हुक्म से। अल्लाह पाक हमें अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम और औलिया किराम के मकाम को समझने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। मदनी चैनल देखते रहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। 1441 निजी के ज़ी क़ादतिल हराम की आज 27वीं रात है। हस्ब मामूल हफ्तावार मदनी मुज़ाकरा है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, शब जुमुआ और रोज़े जुमुआ मुझ पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ो, क्योंकि तुम्हारा दुरूद पाक मुझ पर पेश किया जाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। आप सवालात कीजिए, हर सवाल का जवाब वो भी सवाब यानी दुरुस्त दे पाऊँ ये ज़रूरी नहीं, बन पड़ा तो अर्ज़ करने की कोशिश करूँगा। भूल करता पाए फ़ौरन मेरी इस्लाह फरमाए, मुझे आए वाए शाएँ करता अपने मौक़िफ़ पर बिला वजह अड़ता नहीं, शुक्रिया के साथ रुजू करता पाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। ये अक्सर ऐसा है कि हम कुर्बानी करते हैं जैसा कि, तो ये कसाई लोग जो हैं ये जानवर को अधूरा छोड़ के चले जाते हैं। ये हम लोग बहुत परेशान होते हैं इसलिए, तो इसके लिए क्या हुक्म है, यानी कि क्या होना चाहिए सही? और जानवर ज़िबा हुआ होता है और लोग बहुत परेशान होते हैं इस वजह से, आप ज़रा सा बताइए। इसका हल जो है ना ये है कि बंदा खुद अपने हाथ से काम करना सीख जाए। बाकी वो तो जो ईद का दिन है ना, ये इन लोगों का ज़रा कमाने का दिन है। ये लाख बोलेंगे नहीं हम आपको बूटी बूटी बना के देंगे, लेकिन बड़ा मुश्किल है कि ये रुकें। इनका अंदाज यही है कि एक जगह गिराएंगे तो वो बच्चे बांध रहे हैं, दूसरी जगह भाग के छुरी फिराएंगे, तीसरी जगह जाकर उसको काबू कर लेंगे। तो इस तरह फिर वो करते हैं ये लोग गोश्त फरोश जो है इनको। तो बहरहाल फिर भी पहले से अगर पक्की बात कर दी जाए तो हो सकता है कि फ़ायदा हो, लेकिन उमूमन जो माहिर गोश्त फरोश होते हैं ना वो कंट्रोल में नहीं आते। बाकी जो वैसे होते हैं दूसरे जो माहिर नहीं होते वो हो सकता है कि काम कर दे और एक ही जानवर पर सारा दिन पूरा कर लें अपना। इन गोश्त फरोशों को भी चाहिए कि ऐसा ना करें, थोड़ा कम कमाएं और लोगों को परेशान ना करें। इससे वाकई बेचारों को परेशानी बहुत होती होगी जिनका कुर्बानी का जानवर इस तरह पड़ा हुआ है, ठंडा हो रहा है और घंटों लग जाएं, गोश्त ना बने,
बेचारों को देना होता है इधर उधर, बाज़ों के दावतों का एहतमाम होता होगा कि पका के मेहमानों को खिलाना होता होगा, तो इनका बेचारों का बहुत दिल जलता हो। तो ऐसा गोश्त फरोश ईसाई भाई जो है वो इसमें कुछ मिलजुल कर कोई ऐसा फैसला करें कि कम कमाएंगे लेकिन लोगों का दिल जो है ना वो नहीं दुखाएंगे, दिल खुश करेंगे। और दिल खुश करना मुसलमान का ये बहुत बड़े सवाब का काम है। तो आप जब है ही कुर्बानी का दिन तो आप ये कुर्बानी दे दें कि 200-500 कम कमाएंगे, मुसलमानों को खुश करेंगे, यूँ कुर्बानी दे दें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। सवाल है कि बेटा माँ बहन को पर्दे का हुक्म कैसे देगा? नरमी के साथ, नरमी के साथ हिकमत अमली से पर्दा करवाया जाएगा। बीवी को भी अगर मारा मारी झाड़ा झाड़ी करेंगे तो पर्दा थोड़ी करेगी। हिकमत अमली पर्दे के बारे में सवाल जवाब है, इसमें से खास खास बातें पढ़ के इनको सुनाएं और रो रो के समझाएं, ये भी हो सकता है। वो शोर करके समझाएंगे तो कभी भी समझ में आना ये बहुत मुश्किल है। आप रो रो के सुनाएं, मसला हल हो जाएगा। तो रोना आता नहीं है ना ऐसे मौके पे, रोएंगे तो रोता उसका काम होता है, वरना घर में झगड़े होंगे। आप समझाने जाओगे तो फैशन इतना आम हो गया है कि हो सकता है कि घर में आपके मुखालिफ हो जाए। फिर ये कि फिर सिर्फ आपके नहीं होंगे, फिर उलमा के मुखालिफ हो जाते हैं, मौलानाओं के मुखालिफ हो जाएंगे। मौलाना लोग बातें करते हैं, इनके घर की औरतें भी तो यूँ करती हैं, फलां करते हैं, इस तरह की फिर वो इधर उधर की मतलब बातें वो करते हैं। बाज़ औक़ात नऊज़ु बिल्लाह कुफ्रियात भी बक देते हैं कि मौलवियों ने दीन को मुश्किल बना दिया है, ऐसा कुछ नहीं है, दिल का पर्दा होना चाहिए वगैरह। अगर कोई इस ज़ाहिरी पर्दे का इनकार करे जो बदन को छुपाना है औरत के, और सिर्फ कहे कि दिल का पर्दा काफ़ी है, तो काफिर हो जाएगा ना। तो कुरान का इनकार किया। कुरान की कई आयतें हैं कि जो ये ज़ाहिरी बदन छुपाने का, पर्दा करने का हुक्म दे रही है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। प्यारे मुर्शिद करीम, अमूमन देखा जाता है कि लोग बारिश के वक्त बाहर निकल जाते हैं और बास अपनी छतों पर चले जाते हैं। या मुर्शिदी, हमें बारिश के वक्त क्या करना चाहिए? जवाब इनायत फरमा दें। बारिश में मुतलकन नहाना तो मना नहीं है। अगर महफूज जगह है तो बारिश में कोई खड़ा होता है और बेपर्दगी भी नहीं है तो इसको मना तो नहीं करेंगे। अलबत्ता ये कि गलियों सड़कों में ख़तरात हमारे यहाँ ज़्यादा होते हैं। हर मुल्क का अपना अपना निज़ाम है। हमारे यहाँ नंगी तारें लटक रही हैं, पोल में ख़तरात, ये बिजली के पोल में, हर जगह ऐसा नहीं होता। तो बहरहाल लेके जहाँ ऐसा है तो वहाँ बिजली की तारों से दूर रहे, पोल को हाथ न लगा। फिर नसीब में वो तारें बातों का पानी में होती है, पानी खड़ा होता है, उसमें करंट फैल जाता है, उसमें भी बंदा कुछ का कुछ हो जाता है। फिर हमारे मेन होल जो है वो खुले होते हैं, बास जगह पर ढक्कन चोरी हो जाते हैं गटरों के, तो गटरें खुली हैं, अब वो पानी खड़ा हुआ तो नज़र तो नहीं आती गटर, इसमें ख़तरा होता है कि बंदा पूरा उतर जाए गटर के अंदर। तो इसलिए ऐसे मौके पर हस्बे हत्तल इम्कान ना निकले घर से बाहर। फिर गाड़ियाँ चलाना, थोड़ी बारिश हुई है, स्कूटर जा रही है, भले आहिस्ता भी जा रही हो, फिसलती है, बाज़ औक़ात फिसल के गिरते हैं, एक दूसरे पर गिरते हैं और बाज़ औक़ात इसमें भी हलाकतें भी हो जाती हैं, एक्सीडेंट हो जाते हैं। तो ऐसे मौके पर गाड़ियाँ भी, स्कूटर भी ना चलाई जाए। कार का ख़तरा कम होता है स्कूटर की निस्बत, साइकिल भी फिसल सकती है, कार स्कूटर साइकिल को ज़्यादा ख़तरा। और कारें फंस जाती हैं, पहिया गटर में या गड्ढे में फंस गया, पानी खड़ा हुआ तो फिर आजमाइश, या अंदर पानी चला गया और इंजन बंद हो गया तो मुसीबत, फिर गाड़ी पानी में खड़ी रही, चलेगी नहीं इधर, इंजन बंद हो गया तो यूँ आजमाइश होती है। तो इसलिए बारिशों में हत्तल इम्कान बाहर ना निकले, गीला हाथ पानी वाला स्विच को घर में भी ना लगाएं। वैसे भी गीला हाथ जो है ना
घरों में सारा से बारिश हो ना हो, ये नहीं लगाना चाहिए स्विच को। कभी होता है कि पानी को करंट फौरन पकड़ लेता है, तो ये खतरात होते हैं। दीवारें, बाज़ वक़्त दीवारों में करंट फैल जाता है, घरों में कच्ची दीवारें या वायरिंग सही नहीं होती बाज़ों का, तो इसमें ये कि अगर गीली हो गई दीवार, बारिश पी लेती है ना पानी। कई ऐसी होती हैं मतलब बेचारों की इमारतें के बनाने वाले सही बनाते नहीं हैं, बददियानती बहुत है। खुसूसन ठेकेदार जो है ना, इनको खुदा का खौफ करना चाहिए कि ये कुछ रकम बचाने के लिए जानों से खेल रहे होते हैं लोगों की, और बाज़ वक़्त नई बिल्डिंग भी गिर जाती है, दीवारों में करंट फैल जाता है। सही वो सीमेंट जितनी इसकी रिक्वायरमेंट होती है ना, तो उतनी नहीं डालते। जो करते हैं ऐसा मैं उनको बोलता हूँ, हर फर्द ऐसा होता ये नहीं कहता। फिर जो बिजली की फिटिंग करते हैं सारी इमारत में, ये भी सब लोग नहीं करते, लेकिन इसमें भी होते हैं जो सही माल नहीं लगाते, सही जोड़ नहीं लगाते, और इस तरह मतलब ये कि लोग बहुत परेशान होते हैं। खाली वो बस वो पॉइंट लगा देंगे, ये लगा देंगे, अंदर वायरिंग नहीं होती, आदमी बस परेशान हो जाए। ये सबको मतलब है ना कि अल्लाह को मर के जवाब देना है, अल्लाह ताला से डरना चाहिए, और जो गुनाह है उस पर हिसाब नहीं, उस पर सीधा अजाब है, ये ख्याल रखिएगा। इसलिए बहुत ख़तरनाक मामला है। ज़िंदगी है मुख्तसर, जीना है कितना बंदे ने, रोज़ कितनी अमवात होती है, तो इसलिए सबको अल्लाह से डरना चाहिए। तो गीली दीवार से भी खासकर बारिश में बचना मुनासिब है कि अंदर बहुत पानी वो पी चुकी होती है, जबकि वो इमारत सही बनी भी नहीं है या बहुत पुरानी इमारत है, तो उसमें खुद ही रास्ते बन जाते हैं, तो पानी चला जाता है। अल्लाह हिफाजत करे हम सबकी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। आपने जिस तरह तवज्जो दिलाई है बारिश के ताल्लुक से, तो आपने मोटरसाइकिल, कारों का भी हवाला दिया। जिस तरह सर्दी आने से पहले हम सर्दी की तैयारी करते हैं, गर्मी आने से पहले गर्मी की तैयारी करते हैं, तो बारिश का मौसम आने से पहले गाड़ियों के ताल्लुक से बारिश की भी तैयारियां की जाती हैं। जहाँ की जाती हैं वहाँ की जाती हैं कि गाड़ियों को किस तरह रखना चाहिए। एक फ़ायदा पहुँचाने के लिए कह रहा हूँ कि मोटरसाइकिल इस तरह की चीज़ होती है, सो ग्रीस लगाई जाती है। हम लोग लगाते थे जब मोटरसाइकिल हम चलाते थे, तो हम साइलेंसर पर और दीगर चीज़ों पर ग्रीस लगा लेते थे। ग्रीस से ये होता है कि पानी लगने से आपकी जो मोटरसाइकिल की जो बॉडी होती है वो जंग नहीं लगता और वो पानी उसको पकड़ता नहीं है। फिर जब बारिश वगैरह का मौसम चला जाता है तो फिर इसकी सर्विस करा ली जाती है, तो इसकी आपकी एज बढ़ जाती है आपके सामान की। यही साइलेंसर में चूँकि हमारे पानी खड़ा हो जाता है, तो आपने शायद देखा होगा बास कारों में साइलेंसर में पीछे एक उल्टा एल कर जैसे ऊपर की तरफ करके साइलेंसर के अंदर पाइप भी लगा दिया जाता है, क्योंकि साइलेंसर में पानी चला जाएगा तो गाड़ी बंद हो सकती है। तो इस तरह अपनी कार, मोटरसाइकिल, साइकिल की जो सामान होते हैं, अगर इनका भी आपने थोड़ा सा मेंटेनेंस कर लिया होगा और बारिश के लिए अगर तैयारी करके रखी होगी, तो वो ख़राबियाँ यानी वो प्रॉब्लम्स कि जो इन चीज़ों की वजह से आ सकती हैं, और तो काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं कि सही कर भी लो तो चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, तो उससे शायद बचत हो सकती है। ये एक नेचर की बात है जो मैंने अर्ज़ की कि बारिश आने से पहले ये सही नहीं हुआ, बारिश आने से पहले वो सही नहीं हुआ, फ़लाँ को ये सही कर लेना चाहिए था। जिसकी जो ज़िम्मेदारी है उसको यकीनन कर लेना चाहिए था, लेकिन हम अपना भी मिजाज देखें कि हम अपनी चीज़ें दुरुस्त करने के लिए हम ना वक्त निकाल पा रहे हैं, ना हमारे पास इतनी हम वो सोच ला पा रहे हैं। तो चीज़ों की हिफाजत की भी हमें फ़िक्र करनी चाहिए अपनी, ताकि वो ज़ाय ना हो जाए, वरना बरसात के पानी में बहुत सारी चीज़ें हमारी ज़ाय हो जाती हैं। अल्लाह ताला खैर फरमाए। उसमें काफ़ी तफसील है अगर मैं बयान करूँ, लेकिन ये कि एक इशारा दे दिया, ऐसे बहुत सारी चीज़ें आप ख़ुद भी गौर फरमा सकते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। जी सवाल दें। मेरा नाम मोहम्मद बियादत है, मैं इस्लामाबाद से अर्ज़ कर रहा हूँ। मेरा बाबा जान की बारगाह में ये सवाल है कि क्या कुर्बानी के बकरे से हकीका कर सकते हैं? बराए मेहरबानी इसके बारे में इरशाद फरमा दें, जज़ाकल्लाहु खैरा। जो कुर्बानी के लिए बकरे बिक रहे होते हैं ना मंडी से,
تو عقیقے کی نیت سے وہ بکرا خرید سکتے ہیں. قربانی کے لیے جو بکرا خریدا اس میں عقیقے کا حصہ نہیں ہو سکتا. ہاں بڑا جانور جو 7 حصوں والا جانور ہوتا ہے، مثلا اونٹ لے لیا آپ نے تو اس میں 7 قربانیاں ہوتی ہیں، تو اس میں قربانیوں کے بھی حصے ہو سکتے ہیں، عقیقے کے بھی حصے ڈال سکتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ابھی جو میرے پاس جو سوالات ہیں SMS کے ذریعے، اب اس میں 3 سوالات مسلسل ہیں جس کا 19-20 کے فرق سے کوئی ایک جیسا ہی عنوان بنتا ہے، ملتا جلتا عنوان بنتا ہے. میں تینوں سوال کر لیتا ہوں. پہلا سوال یہ ہے کہ میرے شوہر اپنی امی اور بہن کی بات بہت مانتے ہیں، میری بات نہیں مانتے جبکہ وہ غلط ہوتی ہیں، تو آپ بتائیں کیا کروں. دوسرا سوال کہتے ہیں ہم میاں بیوی کے درمیان ہر چھوٹی چھوٹی بات پہ جھگڑے ہو جاتے ہیں، ہر بار چڑچڑا موڈ رہتا ہے، سب ٹھیک رہے کیا ایسا کرنا چاہیے. تیسرا سوال کہتے ہیں میری بیوی میری ہر بات میں میری نافرمانی کرتی ہے، اولاد بھی ہے، مجھے کیا کرنا چاہیے. میں نے بھی بہت سمجھا لیا، میری ہر بات کا جواب دیتی ہے. اب تینوں کے تعلق سے آپ کیا فرمائیں گے؟ یہ روز مرہ کا ٹاپک ہے ہمارے یہاں، مطلب بار بار میں نے تینوں سوال ایک ساتھ کر لیے، پھر بھی یہ ریپیٹ ہوتا ہی رہتا ہے. اس طرح کا معاملہ گھر گھر کا یہ مسئلہ ہے. اب اس میں جب ایک فریق کو غصہ آئے نا تو طریقہ یہ ہے کہ جھگڑا نہ ہو، دوسرا فریق خاموش رہے، ورنہ تو وہ پھر بھگتانا مشکل ہو جائے گا. ایک فریق کچھ بھی ہو جائے بس یہ خاموش ہو، وہاں سے ہٹ جائے. لیکن بولے میں چھوٹے باپ کا بن جاؤں، لے بیوی مجھے یوں بولے اور میں ہٹ جاؤں وہاں سے ڈر کے مارے، ایسا نہیں ہو سکتا. تو پھر امن بھی قائم نہیں ہو سکتا. معذرت کر لیتا ہوں، میں کیا کروں. طریقہ یہی ہے، بہترین طریقہ یہ، کیونکہ آگ جو ہے نا یہ پانی سے بجھتی ہے، آگ کبھی بھی آگ سے نہیں بجھتی. اور دونوں اگر غصے میں آگ میں آ جائیں گے تو پھر بجھے گی کیسے آگ. یہ سب کے لیے حل ہے کہ قفل مدینہ لگائیں، کم بولنا شروع کر دیں. بیوی لاکھ لڑتی ہو، آپ کم بولیں گے، مسکرا کر آگے پیچھے ہو جائیں گے، انشاءاللہ وہ سیٹ ہو جائے گی. اب کون زیادہ بولتا ہے؟ بعض وقت زیادہ بیوی بولتی ہے، لیکن شوہر 100 سنار کی ایک لوہار کی، ایک گھن ایسا مارتا ہوگا کہ اس کی 100 کہیں کی بھی وہ نظر بھی نہیں آتی ہوگی. بعضوں کو بولنے کا ملکہ ہوتا ہے، اس سے لفظ بول دیتے ہیں کہ وہ نہ مرے نہ چار پائے چھوڑے. تو اس لیے وہ ہر ایک کو اپنے اوپر غور کرنا چاہیے، اور جھگڑے کے اسباب کیا ہیں اس کو بھی ایک نظر دیکھ لے اور ان اسباب کو دور کرنے کی کوشش کرے. کبھی اپنی طرف سے خدا نہ خواستہ زیادتی ہو گئی ہے توبہ کرے، اور جس پر زیادتی ہوئی ہے اسے معافی مانگے. ہاں بیوی سے بھی مانگنی پڑے گی، لیکن قیامت کے دن پھر ٹھیک ہے تو آپ کی نیکیاں لے لے گی اگر ظلم آپ کی طرف سے ہوا ہے تو. اور اسی طرح اگر بیوی نے زیادتی کی ہے تو شوہر سے معافی مانگے. لیکن یہ تو عام ہے، بیوی تو شوہر سے معافی مانگے، لیکن شوہر نہیں مانگتا، شوہر کو بھی مانگنا پڑے گا. ساس کو بھی مانگنی پڑے گی معافی اگر ساس نے بھی ظلم کیا تو، بہو نے کیا تو بہو کو مانگنی پڑے گی. تو یوں معافی تلافی کا بھی اگر ماحول بنائیں گے، خوف خدا کا ماحول بنائیں گے تو انشاءاللہ بہتری آئے گی. فیضان سنت کا درس جاری کریں گھر میں. مدنی چینل اور صرف مدنی چینل اگر دیکھنے کا گھر میں اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ اس سے فرق پڑے گا. اب ذرا اگر گناہ بھرے سلسلے چینلز پر دیکھتے رہیں گے، فلمیں، ڈرامے، گانے، باجے، تو اب کیا ہوگا؟ کیسے جھگڑے ختم ہوں گے؟ شیطان کا رقص آپ کے گھر سے کیسے ختم ہوگا؟ تلاوت کریں، سب نمازیں پڑھیں، ذکر و درود کی ترکیب ہو، درود پاک پڑھتے رہیں، تو اس طرح برکتیں آئیں گی، شیطان دفع ہوگا اور انشاءاللہ امن قائم ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. تیرے عشق ہی میں مچلے میری آنے والی
मसले तेरे इश्क ही में मचले इन्हें नेक तुम बनाना मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले। सवाल एक और ये है, कहते हैं कि कुर्बानी ईद कुर्बान आ रही है और बच्चे कुर्बानी का कहते हैं, मगर हालात ऐसे नहीं कि हम कुर्बानी कर सकें। ऐसी हालत में बच्चों को किस तरह समझाएं? अब तो ऐसी हालत है कि कुर्बानी का जानवर तो दूर की बात, बल्कि अब तो लोग अपने मुलाजिमों को भी काम से निकाल रहे हैं कि कोरोना की वजह से बहुत नुकसान हो गया है। अब ऐसे हालात में क्या करना चाहिए? अल्लाह, अब अगर साहिब निसाब है, अब पहले करोड़ोंपति था तो लखपति रह गया मिसाल के तौर पे, तभी कुर्बानी तो वाजिब रहेगी। अगर इस पे शराइत पाए गए तो कुर्बानी तो करनी होगी, बच्चे मना करें तब भी करनी होगी। ये मसला मैं अर्ज कर रहा हूँ। तो अब अगर बच्चे बोल रहे हैं कि तो हम बच्चों को मैं समझाऊं या आप समझाएंगे, अब आप किस तरह समझाते होंगे ये भी अब अल्लाह ही बेहतर जाने। तो बच्चों को तो मतलब अब समझाने का ज़ाहिर है कि इनको प्यार से मोहब्बत से बगैर झूठ बोले, झूठा आसरा दिए, उसको समझाना होगा। मोहल्ले के बकरे दिखा दिए जाएं, मोहल्ले में भी तो बकरे और ये बनते ही ना। आजकल कराची में तो काफ़ी रौनक, आजकल तो नहीं है लेकिन ईद से 2-3 दिन पहले रौनक बढ़ जाती है। अभी तैयारियां हैं लेकिन हर एक, क्योंकि पक्के पक्के मकानात जिनके होते हैं या वो फ्लैट होते हैं, ये बेचारे जल्दी ले नहीं सकते कि जानवर रखेगा। तो बच्चों को भी इंशाअल्लाह सब्र आ ही जाएगा। डांट कर झाड़ कर नहीं समझाना है, प्यार से मोहब्बत से। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मेरा नाम ज़ैन अख्तारी है। आपसे एक सवाल है कि जब ये जानवर को काटा जाता है तो जो शोर करते हैं लोग, जिस वजह से जानवर घबरा जाता है, तो इसका शोर करना कैसा? अब जानवर जब चौराहे पर हुजूम जमा करके ज़बा करने का शौक़ है तो फिर अब शोर को भी बर्दाश्त करना पड़ेगा, नहीं तो वो चार दीवारियों में भी ज़बा होते हैं, ऐसी जगह होती हैं लोग करते हैं। मतलब हमारे यहाँ तो खैर ये रोडों पे ज़बा होता है, हर मुल्क में ऐसा नहीं है बिल्कुल, यानी बहुत सख्ती है। स्लोटर हाउस इसके लिए मखसूस है, वहीं जानवर ज़बा करते हैं लोग। तो इसलिए अगर वो शोर भी करते हैं तो उसको बर्दाश्त करें। जानवर भागता तो नहीं है, संभालने वाला कमज़ोर होगा तो उससे तो हो सकता है छूट के भाग जाए, या वो बेख्याली हुई, गफलत हुई और वो निकल गया। और हर जानवर ऐसा होता नहीं कि भागे, कभी ऐसा भी तो होता होगा कि जानवर भागने के बजाय शोर करने वालों पर हमला कर देता होगा, ऐसा भी होता होगा। तो इसलिए वो शोर करने वालों को भी डरना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि कुछ का कुछ हो जाए। तो बहरहाल ये कि उस वक्त तमाशा बनाना जो है ना, ये भी मुनासिब नहीं है। जानवर ज़बा हो रहा है तो ये एक इबरत का मकाम है। अल्लाह तौफीक दे तो बंदा अपनी मौत को याद करे और उस पर रहम खाए। जानवर का ज़बा होना ये तालियां बजाने का या वो सीटियां बजाने का, शोर मचाने का मौका नहीं है। ये रहम करने का मौका है कि जो मतलब जब बकरी या ज़बा होती है तो ज़रा वो तड़पती है, उसको तकलीफ़ होती है, जैसी तैसी तकलीफ़ होती है। अपनी उंगली कटे तो कैसी तकलीफ़ होती है, उंगली कटना तो कोई तकलीफ़ इतनी बड़ी नहीं है, यहाँ कटे वो तो जब तजर्बा हो तभी पता चले, फिर किसी को बोल भी नहीं सकेगा ना कैसी तकलीफ़ होती है। तो अल्लाह करीम आफियत नसीब फरमाए, तमाशा ना बनाया जाए इसको। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मेरा सुन की बागम मेरा सवाल है कि ये शेर कहना कैसा, क्या इसके अंदर कुफर तो नहीं पाया जा रहा है कि तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूँ, सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूँ? बराबर जवाब इरशाद फरमा दिए। जी, असल में ये शेर के ऊपर उलमा ने वाज़ेह तौर पे लिखा है कि कुफरिया शेर है, ये गाने का शेर है। जी अच्छा,
یہ شعر اگر آپ کو یاد ہے تو یہ بول دیں اور اس کی کچھ وضاحت کر دیں جی. تاکہ انہیں امت کو فائدہ ہوگا. اس میں سمجھ نہیں سکا پورا شعر. یہ تھا کہ تجھ میں رب دکھتا ہے، تجھ میں رب دکھتا ہے، میں کیا کروں، سجدے کو دل کرتا ہے، میں کیا کروں. تو تجھ یہ میں رب دکھتا ہے جی میں کیا کروں. اور سجدے کو دل کرتا ہے. جناب کوئی مرد اپنی کسی جی عشق مجازی والوں کا کوئی جی. نہیں اس میں نقشہ ہے. تو علماء اگر اس کو کفر کہتے یہ ہیں کفر کا ہے. جی ہے تو ظاہر بظاہر ہے بھی جی. یعنی کہ کوئی غیرت مند مسلمان بول بھی نہیں سکتا. دہرانے میں بھی زبان بھاری پڑ رہی ہے. تو اس سے توبہ کریں، توبہ بھی کریں، کلمہ بھی پڑھیں اگر کسی نے یہ کر دیا ہے. جی جی لزوم کفر. میں ایسا ہے کہ جس نے پڑھا یا جس نے دلچسپی سے سن کر اتفاق کیا، اس سے گنگنایا، مگر یہ کہ اس کا معنی وہ سمجھ رہا ہے، تو ایسا شخص کے لیے توبہ فرض ہے. اور اگر نکاح اس نے کر لیا تھا تو اس کو دوبارہ نکاح کو دہرانا ہوگا، یہ بھی ضروری ہے. تو تجدید نکاح کہتے ہیں، تجدید ایمان اور تجدید نکاح یہ کرنا ہوگا اس کو. آج سے کچھ برسوں پہلے ایک رسالہ مقتۃ المدینہ نے شائع کیا تھا، گانوں کے 35 کفری اشعار، اور اس میں سے ایک آدھ شعر یا آدھا کو اس طرح ہم نے کم کیا تھا، لیکن رسالے کا نام گانوں کے 35 کفری اشعار. 35 اس میں ہے جی 35 ہی ہیں. اب اس میں وہ بھی برسوں پرانا ایک اس میں لیے گئے تھے اشعار کتابوں سے اور معلومات لے کر، اور پھر اس کا حکم لکھا گیا کہ اس کے بولنے والا، پڑھنے والا وغیرہ. تو اب اس کے بعد تو نہ جانے کتنے ایسے معاذ اللہ ہو سکتا ہے کہ اشعار آ چکے ہوں گانوں میں، فلمیں، ڈراموں میں، ڈائیلاگ ایسے. اس دور کے بھی صرف 35 میں اثر تھوڑی ہے کہ 35 ہی تھے، لاکھوں ہزاروں گانے تو کبھی، یعنی ہماری پیدائش سے پہلے سے گانے تو چل ہی رہے نا. جی. اور اب بھی نہ جانے کیا پوزیشن ہو، کیونکہ جو دور ہے وہ کس قدر بگڑتا جا رہا ہے اس حوالے سے جو بیان ہو رہا ہے. شاید ہر ایک اس کو سمجھ رہا ہوگا. تو میری تو درخواست ہے، بلکہ عرض کروں گا کہ مہربانی کر کے ان چیزوں سے دور رہیں. یہ فلمیں، ڈرامے، گانے باجے، یہ کوئی اسلامی اور دین سے کوئی معلومات کر کے کوئی تھوڑی یہ چیزیں لکھی یا بولی جاتی ہیں. یہاں امیر سنت نے کئی دفعہ فرمایا کہ جب نعت بھی لکھنی ہے، یعنی نعت لکھنی ہے، حمد لکھنی ہے، اللہ اور اس کے رسول کی تعریف اگر آپ کو بیان کرنی ہے، اشعار لکھنے ہیں، تو وہ بھی علماء سے ہو جو فن جن کا یہ شعبہ ہے، ان کو دکھائیں، چیک کریں، تاکہ اس میں کوئی ایسی بات نہ ہو جائے جس پہ گرفت ہو جائے. تو جب ان اشعار کا اور ان کلام کا یہ معاملہ ہے، تو معاذ اللہ جو اس طرح کی چیزیں لکھتے ہیں، اور تو اس کے بارے میں آپ سوچئے کہ کیا عالم ہوتا ہوگا. تو یہ تو اردو والے ہیں. اب اس کے علاوہ دنیا کے شاید کوئی ایسی زبان بچ گئی ہو کہ جس کے اندر یہ گانے اور اس طرح کی چیزیں نہ لکھی جاتی ہوں اور نہ بولا جاتا ہو، کیونکہ ہر قوم میں شاید یہ چلتی ہیں اور بولی جاتی ہوں گی، انگلش میں بھی بولی جاتی ہیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہم سب کو اسے محفوظ فرمائے، بچنا نصیب فرمائے. گانوں کے 35 کفری اشعار، یہ رسالہ آپ مقتۃ المدینہ سے طلب بھی کر سکتے ہیں، اور اسے اپنی ویب سائٹ پہ جا کر آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں. اور ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد میرا مشورہ ہے کہ اس کو پڑھیں اور اس کو جتنا ہو سکے وائرل کریں، پہنچائیں لوگوں تک یہ رسالہ، تاکہ یہ پتہ چلے کہ یہ یار کتنا سخت حکم ہے اس کے اندر. کفریہ کلمات کے بارے میں سوال جواب جو کتاب ہے، اس میں بھی یہ گانوں کے کفریہ اشعار کے تعلق سے پورا ٹاپک موجود ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے شیخ طریقت امیر اہل سنت کی بارگاہ میں میرا سوال یہ ہے کہ حضور، اجتماعی قربانی کے اندر جو حصے ڈلواتے ہیں، اور اجتماعی قربانی کروانے والا اگر سستا جانور لے کر اس میں سے حصے ڈلوا کر اگر پرافٹ لے لیتا ہے، تو کیا اس طرح اس کا پرافٹ لینا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ یہ شرعی رہنمائی فرما دیجئے، جزاک اللہ خیرہ. اجتماعی قربانی کے مسائل بہت باریک باریک ہیں، کافی مسائل ہیں. اس طریقے سے کرنا
یعنی اس کے پورے شرائط ہیں اور وہ سوال جواب کی صورت میں رسالہ بھی شائع ہے. اس طرح جو پروفٹ اپنے رکھتے ہیں یہ پروفٹ رکھنا شرعاً جائز نہیں ہے ان کا. بزنس بن گیا ہے. جی. دارالفتہ اہل سنت کی طرف سے ایک رسالہ شائع ہوا ہے جسے مکتبۃ المدینہ نے پرنٹ بھی کیا تھا اور دعوت اسلامی کی ویب سائٹ پر بھی یہ موجود ہے، اجتماعی قربانی کے مسائل. تو جو کرتے ہیں مختلف ادارے تو دعوت اسلامی کے ذمہ داران ان تک بھی یہ رسالے پہنچاتے ہیں اور اس کو وائرل بھی کیا گیا ہے اور الحمدللہ اس کے کچھ تربیتی اجتماعات بھی دعوت اسلامی کے تحت منعقد کیے گئے تھے. تو اس طرح کے مسائل کی مزید معلومات اس رسالے سے بھی حاصل کی جا سکتی. ہند حیدرآباد دکن سے مشتبہ تاری عرض کر رہا ہوں. یا سیدی، میرے ماموں کورونا کی وجہ سے بہت ہی نازک حالات میں پہنچ چکے تھے اور ڈاکٹرز نے بھی جواب دے دیا تھا. پیارے مرشد آپ کی ترغیب سے تعویذات عطاریہ کی ترکیب بنی اور الحمدللہ اس کی برکت سے وہ صحت یاب ہو کر گھر آ چکے ہیں. مرشدی عطار پر نور کی برسات ہو. یا اللہ میرے مرشد کو شاد و آباد رکھ. اللہم آمین. میرے اور میرے گھر والوں کے لیے مغفرت اور سلامتی کی دعا فرما دے. جزاک اللہ خیرہ. ویاکم. ماشاء اللہ. اللہ کریم عافیت نصیب فرمائے. محمد ندیم عطاری مرکز الاولیاء لاہور سے بات کر رہا ہوں. کیا امیر اہل سنت کی بارگاہ میں یہ سوال ہے، کیا قربانی کے بڑے جانور میں ہر حصے دار ہو سکتے ہیں کہ قربانیاں تو اس میں 7 ہی ہو جائیں لیکن گوشت جو ہے وہ 4 حصوں میں تقسیم کر دیا جائے اور ان کو یعنی کہ قربانی ہوگی کہ کس طرح وہ قربانیاں 7 ہوگی کہ 4 حصوں میں وہ جانور بڑا جانور جو ہے وہ ڈیوائیڈ کر دیا جائے. انہوں نے یعنی 7 اگر حصے ہیں 7 کے طے ہیں، یہ 7 حصے ہو گئے، مگر جو گوشت تقسیم کرنا ہے وہ 4 میں کر رہے ہیں. یعنی 4 گھر والے جو ہیں ان میں کسی گھر کے 2 فرد ہوں گے، کسی کے 2 اور اس طرح کر کر 7 افراد تو ہو گئے. لیکن اب جو گوشت بچا ہے وہ کہہ رہے ہیں ہم پورا گوشت 4 حصوں میں کر کر 4 گھروں پہ دے دیں گے. تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے؟ ابلغ گھوڑے سوار کے اندر موجود ہے کہ شرکا اپنا حصہ نہیں لینا چاہتے. بعض شرکا جو ہے نہیں لینا چاہتے تو پھر اسی صورت میں وزن کرنے کی حاجت نہیں ہے، ان 4 میں اس کو تقسیم کیا جا سکتا ہے. صلو علی الحبیب. کہتے ہیں میری پرچون کی دکان ہے، بچے سارا دن چیزیں کھاتے رہتے ہیں، منع کرو تو ضد کرتے ہیں، کیا کروں؟ دوسروں کے بچوں کو تو کھانے ہی نہیں دیں گے. ظاہر ہے اپنے بچوں ہی کی مراد یہ لگتا ہے کہ اپنے بچے کھاتے رہتے ہیں. کچھ ماں باپ کا روب نہیں ہے. کچھ سمجھ پڑتی نہیں ہو. اتنا جھاڑتے ہوں گے کہ روب ہی اڑ گیا ہوگا شاید. کچھ سمجھ پڑتی نہیں ہے. میلے کے بچے بھی نہ نکل آوے. نہیں، محلے کے بچوں کو تو کھانے تو نہ دے. ایسا کون ہوگا یار جو سب بچوں کو بس دعوت عام کرے، سب کھاتے رہے، کوئی روکے ہی نہیں. تو پھر تو یہ کمائے گا کیا؟ انڈرسٹوڈ تو گھر کے ہی بچے وہ کھا لیتے ہوں گے، انہیں مانتے نہیں ہوں گے. پھر اب میں یہ بولوں دھندا بدل دو تو بھی سمجھ میں نہیں آئے گا نا، کھا ہی نہ سکے. ایک جاننے والے نے اس طرح دکان کھولی تھی تو کچھ عرصے بعد بند کر دی. تو میں نے پوچھا کیا ہوا؟ بولا وہ بیٹا آتا ہے وہ اتنا اس میں سے استعمال کر لیتا ہے، بوتلیں پی جاتا ہے، اس طرح کر لیتا ہے، تو وہ جو نفع ہونا ہوتا ہے وہ سارا وہی پورا کر دیتا ہے، تو اس لیے مجبوراً بند کرنا پڑے. یا اللہ جل جلالہ کا. وہ بس وہ نہیں، قابو میں نہیں آتے بچے، بڑے ضدی ہوتے. بعض بچے مجلس اوراد عطاریہ کے بستے سے تعویذات لے لیجیے کہ بچے آپ کے ٹھنڈے ہو جائیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کہتے ہیں یہ سوال کر رہے ہیں، یہ کہنا کیسا آپ دکھاوے کے لیے عبادت کرتے ہو، اور آپ کی یہ دکھاوے کی عبادت کس کام کی؟ اب کسی کو یہ کہنا، یہ تو ظاہر ہے کہ دل پر حکم لگانا ہوا کہ ریا کا تعلق تو دکھاوے کا تعلق تو دل سے. تو یہ بولنے والا تو گناہ گار ہو گیا، یہ ریاکار ہو یا نہ ہو. عبادت اس کی دکھاوے کی ہو بھی تب بھی وہ گناہ گار ہے کہ اس کو پتہ کیسے چلا کہ یہ دکھاوے کے لیے کر رہا ہے. اس نے تو دل پر حکم لگایا نا. اور قرآن کریم میں دل پر حکم لگانے کی ممانعت موجود ہے، آیت کریمہ اس کی. تو
या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्न इन्न बअदज़्ज़न्नि इस्मुन वला तख्फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म इन्नस-समअ वल-बसरा वल-फ़ुआदा कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसऊला, कि जिस चीज़ का तेरे पास इल्म नहीं है उसके दर पे ना हो, कि बेशक दिल, इन्नस-समअ वल-बसरा आँखें और कान, आँखें और दिल, इनमें से हर एक के बारे में क़यामत के दिन सवाल किया जाएगा। तो बहरहाल ये कि दिल पर हुक्म लगा नहीं सकते, क्योंकि वो दिल की नीयत अल्लाह जानता है। जैसे एकदम से बोल देते हैं वो इसको तकब्बुर है, तकब्बुर ये भी बात ही नहीं अमराज में से। दिल तो बंदे को पता नहीं चलता कि तकब्बुर है। रिया का पता नहीं चलता जब तक खुद ना बोले। बदगुमानी भी गुनाह है, किसी के बारे में कि ये इबादत जो दिखावे के लिए कर रहा है, ये बदगुमानी भी की, ये भी हराम और जहन्नम में ले जाने वाला काम। तो एक उंगली दूसरी तरफ उठाते ना, 3 उंगली अपनी तरफ आती है कि अपने को देख तू कैसा है। तो इसलिए वो किसी को ऐसा ना कहा जाए, दिल आज़ारी भी होगी ज़ाहिर है उसकी, अगर हम बोलेंगे तो कि ये दिखावा कर रहा है। अंडरस्टूड है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। आज वो हफ्ता होता है तो 8 से 8 बजे फेसबुक पे मैं लाइव सवाल जवाब का ऐसा ही सिलसिला रहता है। तो इसमें एक लिखा हुआ आया तो मैंने कहा चलो उसको मद्दी मुज़ाकरे में लूँगा कि हम जो चंद दिनों से लुक़्ता का मौजू ले रहे थे, तो सवाल याद आप लुक़्ता बोलते हो, लोग नुक्ता बोल रहे हैं। कुत्ता नुक्ता, नुक्ता जी, अच्छा लुक़्ता और नुक्ता, नुक्ता अल मदीना। अच्छा वो सवाल में नुक्ता बोला, सही है। वो तो इससे भी पावरफुल एक बार आया था कि जो कलमा पढ़ लेता है मुसलमान हो जाता है, उसको आप लोग नो मुस्लिम बोलते हो, न्यू मुस्लिम। हम नो मुस्लिम बोलते थे, नो माने नहीं, नो मुस्लिम बोलते आप। अरे को उर्दू में नो मुस्लिम सही है, या नो मुस्लिम माने न्यू मुस्लिम। याद है जमीन, एक बार मुझे याद पड़ता आया था कि इसको नो मुस्लिम क्यों बोलते हो, तो मुसलमान हो गया, कलमा पढ़ लिया। ये आवाम है। तो नौ मुस्लिम माने नया मुसलमान। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। सवाल आया क्या आम हालात में कहकहा लगाने से वज़ू टूट जाता है? वज़ू नमाज हो, सजदे रुकू सजदे वाली नमाज, जैसे 5 वक्त की नमाज है, तो उस नमाज के दौरान अगर बालिग जो है वो ज़ोर से हंसेगा ना, तो अब उसकी नमाज भी टूटेगी, वज़ू भी टूट जाएगा। वैसे आम हालत पे अगर वज़ू था तो वज़ू नहीं टूटेगा, अलबत्ता मुस्तहब है कि दोबारा वज़ू कर ले। ये रहनुमाई फरमा दे कि अगर कोई अपनी दाढ़ी पर बार बार हाथ फेरे तो लोग कहते हैं कि बंदा ठीक नहीं है, इसके मतलब कुछ बता दे। जो ऐसा कहता है वो तो वाकई ठीक नहीं है कि बदगुमानी कर रहा है उसके बारे में, और मुसलमान के बारे में बदगुमानी करना ये हराम और जहन्नम में ले जाने वाला काम है। दाढ़ी पर हाथ फेरने में कोई हर्ज नहीं है। अलबत्ता नमाज में अगर ये दाढ़ी से यूँ खेलेंगे ना तो मकरूह तहरीमी है, नाजायज़ है, गुनाहगार होगा। और वैसे अगर कोई बैठे बैठे यूँ कर रहे होते हैं, बाल फेर रहे होते हैं, हाथ यूँ कर रहे होते हैं, तो इससे ये नहीं कह सकते कि ये बंदा ही माज़अल्लाह जो ख़राब आदमी है, चीटर है या चोर उचक्का है या लड़ाका है वगैरह वगैरह, कुछ भी नहीं कह सकते। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। सवाल ये है कि अगर किसी ने किसी से कर्ज लिया हो और जिससे कर्ज लिया उसका इंतकाल हो गया, अब इनके वारिसों में कर्ज किसको वापस करे, इसके बेटियों को या इसकी बेटियों को? अब ये कि सारे वारिसों का हक हो गया उसमें। तो वैसे तो जिसको देगा उससे बरी ज़िम्मा हो जाएगा ये, लेकिन दे उसको कि जिसके बारे में से मालूम हो कि ये इंसाफ के साथ सब में तकसीम करेगा।
ایک اور سوال ہے، کہتے ہیں میرے والد گاڑیاں کرائے پر دیتے ہیں، جو لوگ یہ گاڑیاں لے کر جاتے ہیں یہ جب واپس چھوڑ جاتے ہیں تو ان میں بعضوں کا ان کا کوئی سامان رہ جاتا ہے. اب بسا اوقات نہیں پتہ چلتا کہ یہ سامان کس کا ہے. اچھا، جس کا سامان رہ جاتا ہے اگر ان سے رابطہ بھی کر لیا جائے کہ آ کر اپنا سامان لے جائے تو سامان لینے بھی نہیں آ رہے ہوتے، تو ان تمام صورتوں میں اب ہم کریں کیا؟ ہے تو لقطہ، اور وہ اگر نہیں آتے تو یا تو سامان بہت تھوڑا ہوگا اور وہ بہت دور ہوں گے، تو ان سے پھر بات کر لی جائے کہ آپ بتا دیں کہ سامان ہم کریں کیا. تو اگر وہ بول دے گا آپ رکھ لیں تو ٹھیک ہے رکھ لیں، اور اگر بولے کسی غریب کو دے دو تو غریب کو دے دو، جیسا وہ کہے. تو یہ نہیں کہ وہ لینے نہیں آ رہا اس کی وجہ سے وہ اس کو ہڑپ کر جائیں، یہ نہیں ہو سکتا. اسی سے مشورہ کر لیا جائے کہ اب کیا کرنا ہے. باقی یہ کہ جو بھول جاتے ہیں تو یہ لقطہ ہے کہ اس کا اعلان کرے جہاں جہاں ممکن ہو وہاں، جیسے یا اپنی دکان پہ مثلا لکھ کر لگا دیا کہ فلاں تاریخ کو فلاں گاڑی میں کوئی اپنا سامان یا کچھ چیزیں بھول گیا تھا تو وہ نشانی بتا کر لے لے ہم سے. اس طرح مطلب یہ کہ وہ ترکیب کرے، اور جب یہ یقین ہو جائے کہ اب اس کا مالک اس کو ڈھونڈتا نہیں ہوگا تو اب اس نقطے کا ایسا ہے کہ یہ یا تو خود اگر فقیر ہے شرعی طور پر تو خود رکھ لے، ورنہ کسی شرعی فقیر کو دے دے یا مسجد کے چندے میں دے دے، مدرسے کے چندے میں دے دے، اختیار ہے اس کو. جو کرائے پر گاڑیاں دیتے ہیں نا، یہ ان کے پاس ایسے ہی کرائے پر کوئی بھی گاڑی نہیں دے دیتا. جب بھی آپ کسی کو کرائے پر گاڑی دیتے ہیں تو اس کا پورا عطا پتہ ہوتا ہے، اس کا شناختی کارڈ نمبر ہوتا ہے، پوری انٹری ہوتی ہے، تب اس کو کون 10-15 لاکھ روپے گاڑی دے دے گا کرائے پر کہ لے جاؤ، اس کا عطا پتہ نہ ہو. تو عموماً یہی ہوتا ہے کہ جس کو ابھی آپ کرائے کی گاڑی دیتے ہیں اگر وہ سامان بھول گیا ہے تو اس کا نام پتہ ایڈریس آپ کے پاس موجود ہوتا ہوگا، تو اس کو ڈھونڈنا کہ جس کو آپ کے سوال یہ بھی تھا کہ جس کو سامان چھوڑ گیا اس کو بعض اوقات ملتا نہیں ہے. تو زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ ٹیکسی میں تو بعض اوقات ہوتا ہے کہ پیسنجر اتر گیا اب اس کو ڈھونڈنا مشکل ہو جائے، لیکن کرائے کی گاڑی آپ نے کسی کو دی اور وہ اپنا سامان بھول گیا تو ایسی صورت کے اندر اس کو ڈھونڈنا اتنا مشکل شاید لگتا نہیں ہے. اس نے یہ سوال میں کہا تھا کہ وہ لینے بولو تو بھی لینے نہیں آتے. وہ یہ دونوں الگ الگ صورتیں تھیں. وہ اس میں بعض رینٹ کار جو ہوتا جی ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ ڈرائیور اپنا ہوتا ہے نا ان کا، سواریاں اس طرح بعضوں کا چھوڑ کے چلے جاتی ہیں تو اس میں پرابلم آتی ہیں ان کے لیے. صلی اللہ تعالی علی محمد. اسلام بھائی معلوم کر رہے ہیں کہ پچھلے سال ایک بڑا جانور خریدا تھا اس نیت سے کہ سال بھر رکھوں گا اور اس عید قربان پر اسے میں کاٹوں گا، تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میری نیت بن رہی ہے کہ میں اسے بیچ دوں، تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اگر اس کی کم قیمت میں جانور دوسرا خریدے گا اس لیے وہ بیچ رہا ہے تو یہ بیچنا ناجائز ہے، وہ گناہ گار بھی ہوگا، اس پر توبہ بھی لازم ہے. اور اگر اسی کی طرح دوسرا جانور لانا چاہتا ہے تو بھی بیچنا مکروہ تحریمی اور گناہ ہے. ہاں اس سے بہتر لانا چاہتا ہے تو اس صورت میں بیچنا جائز ہے. البتہ جس پر قربانی واجب نہیں تھی، فقیر، اس نے جانور پالا ہے یا اس نے جانور قربانی کے لیے جبکہ پالا ہو، نیت کر لی ہو اس کی قربانی کروں گا، یا وہ قربانی کے لیے اس نے خریدا، تو فقیر جس جانور کو خریدے گا نا اس پر اب اسی جانور کی قربانی واجب ہے، یہ اس کو بدل نہیں سکتا، بیچ نہیں سکتا، اس کو اسی کو قربانی کرے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اچھا، بعض ایسے ہمارے قاضی ہوتے ہیں جو نکاح پڑھاتے ہیں، اب وہ نکاح پڑھاتے ہیں تو ان کے پاس نکاح نامے رہ جاتے ہیں، اب وہ ان سے رابطے کرتے رہتے نکاح نامے لے جاؤ، تو نکاح نامے لینے نہیں آتے. وہ نکاح نامے قاضی جو نکاح پڑھانے والے ہوتے ہیں نکاح خواہ ان کے پاس پڑے رہ جاتے ہیں. تو ابھی اس میں نکاح خان کی کس حد تک ذمہ داری ہے کہ وہ جن کا نکاح اس نے پڑھایا ہے اور اس کے فارم اس کے پاس پڑے وہ ان تک پہنچا ہے یا وہ نہیں لے جاتے تو کیا کرنا چاہیے؟ فارم مال تو نہیں ہے، مال سے قیمتی ہے، لیکن اب وہ ایسے مطلب بے نیاز ہے وہ لوگ
फॉर्म और काजी साहब इतने मकबूल आम है कि थप्पे लग जाते हैं इनके पास फार्मों के, ले ली जाता था। ख्वाब की बारातें होती होंगी। नहीं, एक इस्लाम भाई ने ये सवाल किया उनके 40-50 का, तो वो कह रहे कि 40-50-60 निकाह फार्म कितनी सदियों के ही है यार। निकाह का फार्म छोड़ेगा कौन यार, इसका वजन कितना। या तो काजी साहब ने बोला होगा बाद में ले जाना, फिर उसने राब्ता किया तो बोला अगर 2 दिन के बाद ले जाना। यूँ हो सकता है क्या मैं आपको काजी साहब दिखा देता हूँ जो निकाह पढ़ाते, जिनका ये सवाल है वो हमारे साथ मौजूद है। ये हैं वो हमारे 50 इनके पास जमा हो गए जी। नहीं तो ठीक है, तो ये हो सकता है कि अब ये भी तो हो सकता है लटका देते हो कि आज दूंगा कल दूंगा, कुछ तो होता होगा ना। 2010 में जो निकाह पढ़ाया था अभी तक निकाह फार्म रखा हुआ है, लेकिन वो एक ना नहीं, मैं बता रहा हूँ कितना पुराना भी मौजूद है, और 2013 भी, 15 भी, 14 भी, 17 उसमें एड्रेस लिखा हुआ है। एड्रेस पे बाज़ मिल पाते हैं, बाज़ नहीं मिल पाते। फ़ोन नंबर भी लिखते होंगे, एड्रेस भी लिखते होंगे। नहीं, निकाह नामे पे फ़ोन नंबर नहीं होता। अच्छा, असल में ये यहाँ पर पापा एक सूरत तो ये ऐसे में तलाश करना तो आसान होता है, क्योंकि कईयों के इसमें पते होते हैं, गवाहों के होते हैं, वकील के होते हैं, कई लोगों के होते हैं। और दूसरा ये कि असल में इसको संभालना ये ज़रूरी होता है कि बाज़ औक़ात ये आते हैं मांगने के लिए, और फिर जब वो मांगने के लिए आएंगे और नहीं होगा ना, तो फिर झगड़े खड़े हो जाते हैं कि आपने हमारा निकाह नामा ज़ाया कर दिया। तो ये मसाइल अलग खड़े हो जाते हैं। एक तो ये कम सूरत है कि इतने ज़्यादा जो है वो जमा हो जाएं, और फिर उमूमी तौर पर वो ले जाते हैं। तो इसलिए हुक्म यही होगा कि इसको संभालें, उस तक पहुँचाएँ। अर्ज़ ये करनी है कि 2010 से निकाह नामा संभाल के आज 10 साल हो चुके हैं। नहीं, इसको आइसोलेट कर दो ना, को प्लास्टिक की कुछ ना कुछ आमदनी तो होती है ना उन लोगों से। प्लास्टिक में संभाल के रखा हुआ है, लेकिन एक जिम्मेदारी तो है नहीं, कब तक जैसे संभाल के रखें। जब तक आप जिंदा है उसको तो औलाद को वसीयत कर दें। उसको जिस दिन वीज़ा लगाना होगा ना कहीं बाहर का, तो निकाह फार्म मांगा जाएगा। अब तो मेरे सर्टिफिकेट भी अलग मांगी जाती है। ये जिनके निकाह हुए ना वो मेरी सर्टिफिकेट भी बना कर रखे, ताकि ये वक्त पर आपको भी ज़रूरत पड़ेगी। वैसे अतराफ के लोग होते हैं जो निकाह के लिए आते होंगे, तो हत्तल इम्कान ढूंढ कर इनको पहुंचा देने में ही आफियत ज़बरदस्ती पहुंचा दे। अब अगले हफ्ते बता दें, ये आसान है। अब ये है कि इनकी तो पूरी तशहीर हो गई है। अब हो सकता है कि वो दूल्हे जो बाप दादे नाने भी बन गए हों, वो ढूंढते हुए पहुंच जाए। 7 दिन का अदब है, आपको पूरा कर देना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। जी, सवाल चलाइए। अरे शहजादा उधर कोई फरमाना चाह रहे हैं साहबजादा? नहीं, वो अपने ये जो कह रहे थे ना, ये निकाह खा के, वाकई ऐसा है कि मुझे इसका तजुर्बा है कि ये निकाह जो है ना, ये पढ़वा के चले तो जाते हैं, मगर ज़रूरत इनको साइन की और ये उस वक्त पड़ती है जब इन्हें आईडी कार्ड बनवाना होता है, या फिर ये कि बैरून मुल्क सफ़र करना होता है। वरना ये निकाह नामे यूं ही पड़े हुए होते हैं, छोड़ देते हैं ये, और फिर ये ढूंढ रहे होते हैं। जब इनको ज़रूरत पड़ती है ना, पासपोर्ट बनवाना है या कोई आईडी कार्ड, फिर ये ढूंढते हैं। तो ये वाकई आजमाइश तो बहुत बड़ी है। ये फिर डमी में तो बन जाता होगा, बना ही लेते होंगे। हाँ, फिर वो बाद ऐसे होंगे, वल्लाहु आलम। हाँ, बना लेते होंगे। यहाँ सर्टिफिकेट बन जाते हैं, पासपोर्ट बन जाते हैं, शनाख्ती कार्ड बन जाते हैं, लोग बना ही लेते हैं यार। दुनियादारी है, नौकरी करते हैं, जाली सर्टिफिकेटों पर नौकरियां कर रहे होते हैं। वो गुनाह सवाब में जो समझता वो बचेगा इससे। एक बात बोलता हूँ मैं, अनेक अर्ज है मेरे सुन्नत के नादरा का जो निकाह नामा है ना, वो फिर ऐसे आसानी से नहीं निकलता, डमी नहीं निकलता वो। अच्छा, वो उस पर जो ना कानून पर अमल है, बिल्कुल। अच्छा जी, कानून पर अमल तो करना ही करना है। मैं ये बोला कि खौफ खुदा जिसको हो तो वो तो अमल करेगा, वरना रस्ते, मुझे नादरा का पता नहीं है, लेकिन अब रस्ते हजार यार। बोल पानी मेमणी में जो चोर जो चोरो नजरों कोई कुछ ना कुछ रास्ता। जब नोट छप जाता है और नोट चल जाता है, अच्छा फिर ये इंटरनेशनल प्रॉब्लम है। बड़े बड़े मुल्क जो तुर्रम खान ममालिक है ना, जो इनके भी नोटे छप, इनके भी छप जाते हैं। मैं उनके करेंसी का नाम नहीं लेता एहतियात, सबके केस बनते हैं। तो अल्लाह खैर करे बस यार। वही चोर की 14 नजरें, मतलब वो तरीके आते होते हैं इनको। अल्लाह खैर करे। दोबारा ले के अब ये निकाह नामा यार संभालना, ये काजी की जिम्मेदारी क्यों? काजी इनको पकड़ा देना, इतनी देरी काय को लगाए? असल में इनको रजिस्टर करना होता है, और कुछ इनके
غالباً ان کو رجسٹر کرنا ہوتا ہے، رجسٹر کروا کے دینا ہوتا ہے، اسی کی فیس ہوتی ہے ان کی. قاضی صاحب یہ بھی زحمت کرے کہ ان کا فون نمبر لے لے، یعنی چیوٹ جس کو ہم میمنی میں بولتے چیوٹ کرے، نہیں اس کا مطلب اپنے اندر احساس پیدا کرے، اس کو ایزی نہ لے اور زبردستی ان کو فون کر کے یا گھر جا کر ان کو دیا ہے اپنے لیے، پھر وہ کیوں رکھے کہ پھر اتنے سال ہو گئے اتنے سال ہو گئے وہ آئے جان پر اور اڑا اڑی کرے اور مسائل ہوں. قربانی کیوں ضروری ہے؟ اس کی جگہ غریب کی مدد کر دیں. نکاح میں یہ اتنی دیگیں چڑھانا کیوں ضروری ہے؟ لاکھوں روپے کا ہال بک کرانا کیوں ضروری ہے؟ سونے سے دلہن کو لاد دینا کیوں ضروری ہے؟ اس کا تم جواب دو تو میں قربانی کا جواب دیتا ہوں. قربانی اس لیے ضروری ہے کہ اللہ پاک نے حکم دیا فصلی لربک وانحر، اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی دو، تو یہ حکم ہے. لبیک اللہم لبیک. اور بھی ہے قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. بے شک اے محبوب تم فرما دو بے شک میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا اللہ رب العالمین کے لیے. تو قربانی تو ہمیں حکم خدا بندی ہے. پھر پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے بھی حکم فرمایا ہے، حدیثیں موجود ہیں، تو یہ قربانی واجب ہے، کرنی ہی کرنی ہے. اس میں غریب کو یاد کرنا ہے. آپ جو نکاح میں جو لاکھوں روپے خرچ کرتے ہو نا، اس ٹائم پر بالکل یاد کرنا چاہیے غریبوں کو. قربانی میں غریبوں کو بھلے یاد کریں، گوشت پہنچائیں ان کو، قربانی تو کرنی پڑے گی. پھر حج میں جو اربوں خربوں روپے خرچہ ہوتا ہے پھر بھی غریبوں کو یاد کرو، تو پھر تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. روزے میں جو مال کھاتے ہیں افطار میں کباب سموسے، غریبوں کو دے دیا کرو. یہ جو کیا کرو، اب یہ جو قربانی ہو رہی ہے اس میں غریب کہاں فائدہ نہیں اٹھا رہا؟ کتنا فائدہ اٹھا رہے ہیں. رسیاں بیچنے والے، چارہ بیچنے والے، ٹرانسپورٹ والے، ٹینٹ والے، اس کے علاوہ کو بیسیوں انڈسٹری، بیسیوں شعبے، جی یہ اس میں آتے ہیں. پھر آگے کھالیں جمع کرنے والے، اس کو مطلب اس پر کام کرنے والے، ریفائنری جس کو کہتے ہیں، ٹینڈریز کہتے ہیں جہاں لیدر کی چیزیں بنتی ہیں، ان کی پوری ایک انڈسٹری اس میں رن کر رہی ہوتی ہے. اگر دیکھیں تو چربی، جی ہاں، کروڑوں لوگ اس سے، عام مزدور طبقہ اس سے دنیا بھر میں فائدہ اٹھاتا ہے. اور پھر اس کا گوشت دنیا بھر میں کہاں کہاں تقسیم کرنے والے تقسیم کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ اربوں خربوں روپے کی یوں سمجھیے کہ ایک بہت بڑی ایک معیشت کا کام ہے، جو اسلام کی ایک اس میں خوبصورتی اگر دیکھیں تو ملتی ہے کہ جہاں یہ قربانی جو لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں دنیا بھر میں ہو رہی ہے، تو ایک بہت بڑی معیشت کا یہ ایک نظام ہے، یہ چکا چلتا ہے. جو غریب زندگی بھر جی بھر کے گوشت نہیں کھاتا نا، وہ قربانی کے دنوں میں اس کا جی بھر جاتا ہے، اتنا کھاتا ہے. اس سے غربا ہوتے ہیں بیچارے جو گوشت خرید کر کھا نہیں سکتے. کبھی کوئی چھوٹے بڑے دن میں کوئی موقع مل گیا یا کہیں دعوت آ گئی اور کھا لیا. روز تھوڑی دعوتیں ہوتی ہیں، باقی بیچارے گھر میں کیا وہ دال سبزیاں کھا رہے ہوتے ہیں. تو قربانی کے دنوں میں ان کو بھی اچھی اچھی بوٹیاں مل جاتی ہیں. تو یہ غریبوں کا، امیروں کا، بچوں کا، بڑوں کا، سب کا اس میں بھلا ہے. اللہ نے جو قربانی ہم پر رکھی ہے تو اس میں ہزاروں حکمتیں ہیں. اور ظاہری طور پر کچھ بھی نفع نظر نہ آئے تبھی یہ سب سے بڑا نفع یہ ہے کہ اللہ کریم اس سے راضی ہوتا ہے قربانی کرنے والوں سے. یہ سب سے بڑا نفع ہے. پل صراط کی سواریاں بنیں گی، یہ قربانی کے جانور جو ہے خوش دلی سے کرے، یہ پل صراط پر سواریاں بنیں گی قربانی کرنے والوں کی. پل صراط جو بال سے باریک، تلوار کی دھار سے تیز، لوگ کٹ کٹ کے گر رہے ہوں گے. ایسے میں جو اللہ کی رضا کے لیے ریاکاری اور دکھاوے سے بچ کر قربانی کرے گا، جس کی قربانی قبول ہو گئی ہے، وہ پل صراط پر آئے گی اور اس کو سوار کر کے لے جائیے پل صراط پر. اتنا بڑا تو نفع ہے یار اس میں، نفع ہی نفع ہے، اس میں نقصان ہے ہی کوئی نہیں. ایک ایک بال کی نیکیاں. اور قربانی کا خون عید کے دن ہے نا، افضل ترین عمل ہے نا، کہ عید کے دن جیسے قربانی کی خون زمین پر گرے اس سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جاتے. تو الحمدللہ قربانی ہم پر واجب کر کے ہمارے رب نے ہم پر بڑا احسان فرمایا ہے.
قربانی کر رہے تو پہلے ہی بچے کتنے خوش ہوتے ہیں قربانی کا جانور دیکھ کر. یہ بھی تو ایک نفع ہی نفع ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اذان کہتے وقت کانوں میں انگلیاں ڈالنے کی کیا حکمت ہے؟ کانوں میں انگلیاں ڈالے یا کانوں پہ ہاتھ رکھے، دونوں صورتیں. یہ کہ آواز بڑی اس سے مطلب ہے کہ بڑی شاید نکلتی ہے اس سے کہ وہ اپنے آپ کو یعنی کہ آواز مدھم ہو جائے گی نا. اس طرح کی بہار شریف میں حکمت لکھی ہے. اور جزئیہ اگر جی ایک تو یہی وجہ ہے، اور یعنی ایک تو حدیث پاک میں حکم دیا گیا، دوسرا یہی وجہ ہے کہ وہ سمجھتا یہی ہے کہ آواز نہیں آ رہی، کم آ رہی ہے تو آواز بلند کرتا ہے. بہار شریعت میں یہی وجہ لکھی ہوئی ہے. مگر جب کہ وہ پروپر بند کرے گا کان کو، انگلی لگے خالی یوں کر کے مطلب کریں گے تو آواز کے لیے جگہ ہے. کان میں یا تو انگلیاں داخل کرے. اب آپ کان میں داخل کر کے بولیں گے نا، جیسے میں بول رہا ہوں تو مجھے اپنی آواز میں فرق لگ رہا ہے، یا یوں دبا دیا بند کر دیا کان اب بھی فرق لگ رہا ہے، اور یوں رکھے تو کوئی فرق نہیں لگ رہا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. سوال یہ آیا کہ 1 تولہ سونا اگر کسی خاتون کے پاس ہو تو کیا اس پر قربانی واجب ہوگی؟ 1 تولہ سونا اگر فقط ہے ان کے پاس، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے، نہ چاندی ہے نہ رقم وغیرہ کچھ ہے، تو اس صورت میں ان کے اوپر قربانی واجب نہیں ہوگی. یعنی صرف اور صرف 1 تولہ سونا ہے تو قربانی واجب نہیں ہے ان کے اوپر. مگر ایسا ہوتا کم ہے کہ کچھ نہ کچھ رقم نہ ہو، کچھ تو ہوتی ہے رقم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میرے اہل سنت کی بارگاہ میں یہ عرض ہے، کوئلے جو ہوتے وہ جلے ہوئے ہو تو اسے پانی ڈال کر بجھانا کیسا؟ آیا یہ سچ بات ہے کہ جلے ہوئے کوئلے کو بھی پانی سے نہیں بجھا سکتے؟ یہ جنات کی خوراک میں سے ہے. ہم اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ جواب عطا فرمائے. ہڈیاں بھی جنات کی خوراک دی تو پانی میں پکاتے ہیں نا اپنے، تو کوئلے تو اب جل چکے، تب آیا جلی ہوئی راکھ بھی کیا جنات کی غذا ہے؟ تو بغیر جلے ہوئے کوئلے ہو سکتا ہے جنات کی غذا ہو. تو بہرحال کہ پانی سے بجھانے میں حرج نہیں ہے. آگ تو آگ اور پانی کی دونوں کی آپس میں وہ دشمنی ہے نا، تو پانی بجھاتا آگ کو، تو اس لیے وہ بالکل انتظار نہیں کرنا ہے آگ بڑھے اس کا. کوئلے بھی اگر جل رہے ہیں اور آگ کا سما ہو رہا ہے خطرہ تو بجھا دیں، یا ویسے بھی چاہیں تو چولہے کے کوئلے بجھا سکتے ہیں پانی سے. پچھلے سال اگر قربانی نہ کی ہو تو کیا وہ اس سال ہو سکتی ہے؟ اس سال نہیں ہو سکتی. اگر واجب تھی اس پر پچھلے سال، تو اگر واجب تھی اور پھر بھی جان بوجھ کر اس نے قربانی نہیں کی ہے، تب تو اس کو توبہ بھی کرنی ہے، اور اس سال کے بدلے میں ایک زندہ بکری یا اس کی رقم صدقہ کرنا ہے. جس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں اسی طرح کے فقیر کو وہ رقم دینی ہوگی. اس سال قربانی کرنے سے وہ پچھلے سال کی قربانی سے فارغ نہیں ہوگا. اس سال کی الگ سے واجب ہے تو کر لے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ہوائی جہاز کے پلاسٹک کے برتن اگر لے آئیں تو اس کا کیا کفارہ ہوگا؟ کیونکہ اکثر بچے جہاز میں جو کھانے کو ملتا ہے تو وہ کھانے کے بعد پھر کھاتے تو ہیں، پھر وہ ہم کیا کریں؟ لگتا ہے یہ چمچ وغیرہ پلاسٹک کے ڈال لیتے ہوں گے. پلاسٹک کے چمچ کانٹے یہ تو ڈسپوزل ہوتے ہیں، ہوتے ڈسپوزیبل ہیں. اور یہ ٹرے ہوتی ہیں تو ٹرے تو مضبوط ہوتی ہے، یہ پورسلین کی الگ والی یہ بھی ہوتی ہے پلاسٹک کی، اور وہ پھینکنے والی بھی ہوتی ہے، وہ الگ ہوتی ہے، مکس ہوتی ہے. تو اگر یہ کہ وہ جو سمجھدار ہوتا ہے وہ سمجھ جاتا ہے کہ یہ پھینکنے کی ہے اور یہ رکھنے کی ہے. ایک وہ یوں سمجھ ذہن میں آ رہا تھا کیا تھوڑا یہ بندے کو یہ نا مجھے نہیں سمجھ پڑی، تو جو عملہ ہوتا ہے اس کے سامنے یوں ظاہر کر کے لے کے چلا جائے، وہ چھپاتا ہو تو سمجھ آئے کہ یار اس کو چھپا کے لے جاؤں گا تو نا وہ پکڑ لے گا، تو سمجھ جاؤ گا یہ پکڑنے والی چیز ہے. ورنہ لے جاؤ تو ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد اور بھی کچن میں 2-4 چمچ پڑے ہو تو دے دے، یہ بھی لے جاؤ تو ہمارا تو بوجھ ہلکا ہوئے گا. تو یہ نا کہ جیسے کہ ہو سکتا ہے شرم آیا کہ یہ کیا لے جا رہا ہے، اور اس کو یہ پتہ نہ ہو کہ نہ لے جاؤ.
یہ بھی ہے نا. اللہ اللہ اللہ. خیر تو اندازہ ہو تو سکتا ہے کہ وہ وزندار ہوتی ہے تھوڑی, یعنی کہ وہ اسی فوائل سمجھ پڑ جاتی ہے یا اسٹیل کے وہ جو چمچ یا کانٹے ہوتے ہیں, اب بھی ہوتے ہیں. جی پی آئی اے میں تو اسٹیل کے پہلے تو ہوتے تھے, اب یاد نہیں ہے. تو اسٹیل کے تو انڈرسٹوڈ ہے کہ پھینکنے کے نہیں ہوتے. یہ پوچھا تھا کہ کیا کریں, کفارہ پوچھا تھا سوال میں. تو یہ اگر ایسی چیزیں جو ڈسپوزل نہیں ہیں, ایسی چیزیں اگر لایا تو اس ہوائی جہاز کی, جس ہوائی جہاز کی کمپنی, مثلا پی آئی اے سے اگر ایسا واقعہ ہوا ہے تو پی آئی اے کی کمپنی کو جمع کروا دے, یہ حل سمجھ میں آتا ہے. کسی عام آدمی کو دیں گے نا, اس کے کوئی امپلائی کو, مزدور کو, تو وہ رکھ لے ہو سکتا ہے اپنے جیب میں. اصل جو اس کا جو دفتر یا ایسا اپنا قابل اعتماد آدمی ہو, پی آئی اے میں کام کرتا ہے, مثلا ایئرپورٹ پہ کام کرتا ہے, تو وہ اس کو بول دیا کہ یار اس کو اس کی منزل پر پہنچا دو, یہ ان تک پہنچ جائے. اب خدا جانے یہ اس کا حل ہے یا نہیں ہے کہ اپنے ساتھ اس کو لے جائے دوبارہ, اگر سفر میں ہے پی آئی اے کی اس میں, اور جب کھانا کھا لے تو چمچ جیب والی بھی اس میں رکھ دے, تو یوں ان تک پہنچ تو جائے گی. لیکن خدا جانے یہ حل ہے کہ نہیں ہے. تو وہ شرم وغیرہ کا مسئلہ بھی اتنا نہیں رہے گا. لیکن یہ بتا دوں کہ چمچ ہوائی جہاز میں لے نہیں جانے دیں گے, وہ آپ کو چیک کریں گے تو ٹن ٹن بچے گی, تو آپ کو روک لیں گے, چیک کریں گے, پھر نکل آئے گی وہاں ایئرپورٹ میں لکھے ہوئے, تو بولے چمچا کہاں لے جا رہا ہے. لگیج کرائیں گے تو لگیج میں ہے, تو ظاہر ہے کہ وہ لگیج تک, تو ہوائی جہاز میں لگیج تک پہنچ نہیں سکتے. البتہ ہینڈ کیری جو ہاتھ کا جو بیگ ہوتا ہے اس میں رکھیں گے تو چمچ تو وہاں بھی نکلے گا نا, چمچ وہ دیکھ کے چھوڑ دیں گے شاید, اچھا نہیں لے آنے دیں, ہاتھ میں نہیں لے آنے دیتے. اب اس طرح کی چیزیں, پانی کی بوتل نہیں لے آنے دیتے, اس میں مسئلے ہیں کہ اتنی سی لے جاؤ, اتنی سی مت لے جاؤ. یہ جب سے دہشت گردی کے نئے نئے انداز آئے نا, تو یہ اس طرح یہ کرتے ہیں. ایک دور تھا کہ ہوائی جہاز کو جس طرح بس میں رخصت کرتے نا لوگوں کو, بس کے قریب کھڑے ہو گئے, اس طرح ہوائی جہاز میں رخصت کرتے تھے. اب وہ حالات بدل گئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کہتے کبھی راستے میں چلتے ہوئے سکے وغیرہ یا کوئی نوٹ نظر آئے جس پر کوئی مقدس نام لکھا ہو, اور ہم اگر اس کو اٹھائیں تو کیا وہ لقطے کے حکم میں آتا ہے؟ پھر اس بارے میں کیا کیا جائے؟ مقدس نام کی تعظیم کی نیت سے اٹھا کر اگر کوئی اونچی جگہ پر رکھ دیتا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ اونچی جگہ پر اپنے لیے نہیں اٹھایا, جب تو وہ حکم تو نہیں آئے گا اس کا گناہ والا, جو غصب والا. کیونکہ اگر کہیں اونچی جگہ پر رکھے گا تو ڈھونڈنے والا آئے گا نا, اس کا گر گیا میرا کہیں, تو اس کو تو ملے گا نہیں نا وہاں اوپر سے. یہاں یہ ایک جی, یہ تو صرف 2 ہی صورتیں لکھی ہیں کہ جس نے اس نیت سے اٹھائے کہ مالک تک پہنچائے گا, تو یہ بھی اجازت ہے کہ وہیں رکھ دے, یا پھر اعلان کر کے مالک تک پہنچائے. اس لیے نہیں اٹھا سکتا کہ اٹھا کے میں اوپر رکھ دوں اس کو. قاضی کو اطلاع کرنے کے مسائل ہیں, وہ ہمارے زمانے میں وہ تو اب تو ہے ہی نہیں ایسی صورت. اب پولیس والے کوئی بتائیں گے آگے کیا ہوگا, کچھ نہیں, آگے یہ ہوگا کہ کنفرم بھی نہیں ہے. آپ نے نام لیا آسان بحث پڑے, اچھے پولیس والے بھی تو وہ بھی اپنی جگہ ہے. ملتے ہمارے ایک جاننے والے تھے, ان کی ڈکیتی پڑ گئی. ان کے یہاں ڈکیتی پڑ نہیں, ان کی وہ گاڑی جا رہی تھی تنخواہیں لے کر 50 لاکھ روپے کی, 50 لاکھ تقریباً 50 لاکھ روپے تھے, تو سیلری بانٹنی تھی. اچھا, میں ان دنوں میرا سفر ہوتا تھا تو میں حیدرآباد کی طرف جا رہا تھا, میرے جاننے والے تھے, تو انہوں نے مجھے فون کیا کہ یار عمران وہ ڈکیتی پڑ گئی ہے اور یوں لے گئے یار ہمارے وہ پیسے. تو میں نے اپنے روحانی علاج والوں کو فون کیا, اور والے تو انہوں نے پھر بتایا کہ بھائی یہ طریقہ ہے, اور وہاں جا کے کوئی سورہ طارق پڑھنی ہے, اور جن کا چلا گیا انہوں نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے. میں نے کہا بھائی یہ کرنا ہے. تو وہ روحانی علاج کرایا,
अभी मैं थोड़ी देर के बाद उनका फ़ोन आया कि यार वो पैसे मिल गए। कैसे मिले? वो बताया कि वो असल में वो पैसे जो थे ना वो गारमेंट्स के कार्टन में थे ना, और पीछे कुछ उन्होंने सब, तो उन्होंने जब देखा तो उनको कुछ मिला नहीं, नज़र नहीं आए पैसे, तो वो यूँ गाड़ी छोड़कर चले गए। कुछ ऐसा हुआ तो गाड़ी पुलिस वालों को मिल गई, और पुलिस वालों को पूरे 50 लाख रुपए मिले। और पुलिस वालों ने हमें फ़ोन किया कि आपकी गाड़ी और ये पैसे मिले, पूरे के पूरे 50 लाख रुपए गाड़ी समेत पुलिस वाले ने वापस कर दिए। कमाल हो गया। कमाल। ये अलग बात है कि फिर बाद में उन्होंने बताया कि पीछे से एक दो पुलिस वाले आए थे, उन्होंने आपस में लड़ी कर डाली थी, सारा दे डाला। ये सही आदमी हाथ में आ गया, दे दिया बेचारे ने। तो ये माशा, ये असल फिर उस पूरे ख़ानदान में अल्हम्दुलिल्लाह ये दावत इस्लामी के ये जो रूहानी इलाज के मामले से भी ना बड़ी इसमें उनको वो मुझसे फिर रब्ते किए थे कि ये है अल्हम्दुलिल्लाह रूहानी इलाज की बरकतें, तो यूँ डकैती क्या हुआ, चोरी क्या हुआ, माल मिल जाता है। एक हमारे साथ भी ऐसा हुआ था मदनी बाहर, इस तरह की किसी के यहाँ इस तरह का कुछ मसला हुआ था, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसको भी मिल गए थे। यानी दूसरे मुल्क की बात करता, जब मैं वहाँ था तो हम लोगों ने तरीका बताया था। ताकत तो है, अल्लाह ने ताकत तो दी है। ये जब वाक़या हुआ था निगरानी शुरा के साथ, तो इसके कुछ ही दिनों बाद हम भी एक जगह मौजूद थे, तो एक इस्लाम भाई का जो ट्रैवलिंग का काम करते थे, तो एक मशवरे में हम थे, वो मस्जिद तक आए, और जैसे हम नमाज से फ़ारुग हुए तो बड़े घबरा कर आए कि यार वो बैग मेरा गिर गया, और वो मतलब कहीं रास्ते में गिरा था। तो वही कि जिस मकाम पर अगर शक हो तो वहाँ सूरह तारिक पढ़ी जाए, तो वजीफ़ा हमने पढ़ा था रोड पे, वो मतलब लाखों रुपए उसमें भी मौजूद थे पासपोर्ट के साथ, जिनको करेंसी देनी थी। वो पान वाले ने उठाया, वो रखा, और फिर एज इट इज़ पूरा का पूरा बैग जो है ना वो उनको वापस मिल गया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये सर इशा की नमाज हम पढ़ रहे थे मस्जिद में, तो इमाम जो था ना वो मुसाफिर था, इमाम मुसाफिर, उसने 2 रकात नमाज जमात के साथ हमें पढ़ाई, और हमें कहा कि आप, मैं सलाम पे लूँगा 2 रकातों के बाद, आपने 4 रकातें पूरी करनी है, हम आखिरी 2 रकातों में क्या पढ़ेंगे, ये मसला है। अच्छा, ये नहीं बताया इमाम साहब ने, तो उसमें तीसरी और चौथी रकात में खामोश रहना है। कुछ सूरह फातिहा वगैरह क़याम में खड़े हो तो इसमें नहीं पढ़नी है, रुकू सजदे में तो जो हमेशा पढ़ते हैं वो पढ़ना है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मुझे ये सवाल है कि जैसे ज़मीन पे बिछा के दस्तरखान खाना सुन्नत है, तो क्या बेड पे या किसी ऊंची जगह पर भी दस्तरखान बिछा के खाना सुन्नत है? ज़मीन पर दस्तरखान बिछाकर खाना ये फरमा रहे हैं कि सुन्नत है, तो क्या बेड पर या किसी ऊंची जगह पर दस्तरखान बिछाकर खाना ये भी सुन्नत है? टेबल पर अगर बिछाए तो, टेबल कुर्सी पर तो खाने की कोई रिवायत नहीं पड़ी हमने कि सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कभी खाया हो। ज़मीन पर तशरीफ़ फरमा होकर दस्तरखान बिछाकर खाने को नवाजते थे। फैज़ान सुन्नत जिल्द अव्वल आदाब ताम, ऊपर से पेज नंबर 28, नीचे से 204, मुफ्ती अहमद यार खान साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, सुन्नत यह है कि खाने के आगे कदरे झुक कर बैठे। दस्तरखान कपड़े का, चमड़े का और खजूर के पत्तों का होता था। इन 3 किस्म के दस्तरखानों पर खाना हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खाया है। दस्तरखान भी नीचे ज़मीन पर बिछता था, और ख़ुद सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी ज़मीन पर तशरीफ़ फरमा होते थे। अब हमारे यहाँ रेगज़ीन का हो जैसे रखते हैं, या हमारे यहाँ लाल दस्तरखान भी बहुत इस्तेमाल हो रहा है। लाल दस्तरखान का मैंने ही लिखा था, फिर वो उसकी कोई दलाइल नहीं मिल सके ना, वो जिस किताब से लिए थे, तो फिर वो मैंने इससे रुजू कर लिया था। मगर अब भी सुर्ख दस्तरखान, लाल रेड जो दस्तरखान है, ये हमारे यहाँ इस्तेमाल करते हैं साईं भाई, तो ये मैं तो कसदन उससे बचता हूँ ताकि लोग इसको कहीं सुन्नत ना समझें। तो ये लाल दस्तरखान इस्तेमाल ना किया करें।
जायज़ है, करने में हर्ज नहीं है, बल्कि वो सूरह माइदा में जो तफासिर में कि वो दस्तरखान लाल था, तो लाल दस्तरखान इस्तेमाल करने में हर्ज नहीं है, जायज़ है, सुन्नत समझ कर ना करें। तो इसलिए वो दावत इस्लामी वाले इरादतन ले आते हैं, लगता है ऐसा, तो ये समझते होंगे लोग कि ये सुन्नत है, लाल सुन्नत। मैं इसलिए बचता हूँ कि लोग मतलब इसको सुन्नत समझ रहे होंगे। अपने घर में भी अब मैं लाल नहीं लेता अपने लिए इस्तेमाल के लिए, हत्ता लिमगान दूसरे रंग का, लेकिन अब कहीं दारा किसी ने लाल बिछा दिया तो अब उसमें खा लिया, वो अलग चीज़ है। अब जिनके पास है लाल उसको फेंकना भी जायज़ नहीं है, आइंदा मतलब बच्चे इससे, यानी कि इसलिए कि दावत इस्लामी वालों के लिए, ताकि लोग सुन्नत ना समझे कि पहले इसका बहुत चर्चा हुआ है एक दौर में। मैंने इससे रुजू किया था, पहले भी मैंने वजाहत की थी, लेकिन अब वो इतनी आसानी से खाने पीने के तो मसले सबको याद भी रहते हैं ना, खाने पीने के मामला। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। प्यारे मुर्शिदी, क्या मकरूह तंज़ीही फ़ेल बार बार करने से वो मकरूह तहरीमी हो जाता है? जज़ाकल्लाहु खैरा। जी नहीं। मदनी मुज़ाकरे में अमीर अहले सुन्नत, आपसे मेरा ये सवाल है, मदद के हवाले से हम किसी की मदद तो करते हैं और ये तवक्को रखते हैं कल को वो भी हमारी मदद करे जिसकी हमने मदद की होती है, उससे ये तवक्को भी रखी जाती है कि हम भी उससे कल को मदद के तलबगार हों। इस बारे में रहनुमाई फरमा दे, उससे हमें तवक्को रखनी चाहिए या नहीं? इसका अमल व बेगरज उसकी जज़ा कुछ और है, अल्लाह की रज़ा के लिए मदद करनी चाहिए। अब ये तवक्को रखी कि ज़रूरतन वो भी मेरी मदद कर देगा, इसमें शरअन शरण यानी वो तो ये होता है कि कोई चीज़ दी और ली तो वो हिबा बदला हो गया, तो फिर वो बे हो जाती है, हिबा बिल बदल जो होता है वो एक अलग चीज़ होती है। लेकिन सिर्फ तवक्को की बुनियाद पर रखना तो फिर वही आपने इरशाद फरमाया, सवाब की सूरतें हैं वो फिर नहीं रहेंगी। ये मफाद हो गया ना, अपना ज़ाती मफाद हो गया, तो किसी की मदद करे अल्लाह की रज़ा के लिए। यहाँ वो बयान हो सकता है सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब ग़ुलामों को आज़ाद फरमाया करते थे और जब इनसे कहा गया कि आप ऐसे ग़ुलाम आज़ाद क्यों नहीं करते जो आज़ाद होने के बाद आपके काम आ सकें, तो कोई कमज़ोर या इस तरह ग़ुलाम आज़ाद करने के ताल्लुक़ से हुआ था, तो शायद उन्होंने मुझे याद पड़ता यही इरशाद फरमाया था कि मैंने अल्लाह की रज़ा के लिए आज़ाद करता हूँ। जी, इसी पर कुरान की आयतें नाजिल हुई थी, वसयुजन्नबुहुल अत्क़ा अल्लज़ी युअती मालहु यतज़क्का वमा लिअहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा इल्ला इब्तिग़ाअ वजहि रब्बिहिल अअला वलसौफ़ यरदा, यानी उस सबसे बड़े मुत्तकी को जहन्नम से दूर रखा जाएगा जो अपने माल को देते हैं इसलिए कि पाक हो जाएं, उन पर किसी का कोई एहसान नहीं कि जिसका वो बदला चुका रहे हों, वो तो देते इसलिए हैं कि अपने रब की रज़ा चाहते हैं और अनकरीब उनका रब उनसे राज़ी होगा। ये कितना अल्लाह की रज़ा के लिए काम क्या करते थे। वो अगला काम आएगा ये भी खाली खाम ख्याली है, कोई ज़रूरी नहीं कि काम आएगा। अल्लाह जो देगा वो कोई यकीनन नहीं दे सकता। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मंगल से इंशाअल्लाह रोज़ाना मदनी मुज़ाकरों का भी सिलसिला होगा, मगर ये कि जुम्मा और इतवार दिलों की राहत ही प्रोग्राम चलता रहेगा इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, ला इलाहा इल्लल्लाहुल अलीमुल करीम सुबहानल्लाहि रब्बिस समावाति सब'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम। जिसने 3 मरतबा पढ़ा तो उसने गोया शब कद्र हासिल कर दी। आइए मिलकर पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु अल हलीमुल करीम सुबहानल्लाहि रब्बिस समावाति अस्सब'i व रब्बिल अर्शिल अज़ीम
لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. حضرت سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں جو یہ دعا کسی مجلس سے اٹھتے وقت 3 مرتبہ پڑھے تو اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں، اور جو مجلس سے خیر ہو مجلس سے ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے خیر یعنی بھلائی پر مہر لگا دی جائے گی. آئیے مل کے پڑھتے ہیں. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. صلو علی الحبیب علی محمد. قربانی کے جانور کے تعلق سے کچھ سوالات ہیں اگر آپ سے کر لوں. قربانی کا گوشت ذخیرہ کرنے کے بارے میں شرعی حکم کیا ہے؟ جائز سال بھر تک کھائے، 10 سال تک کھائے. وہ طبی مسائل اپنی جگہ پر ہے. آن لائن قربانی کرنا جائز ہے کیا؟ اس سے واجب ادا ہو جاتا ہے؟ آن لائن کیا مطلب؟ یعنی آن لائن قربانی تو مطلب یہ ہوگی بکنگ کروائی جائے گی، تو وہ تو جیسے اجتماعی قربانی میں ہمارے یہاں بھی اس طرح کی صورتیں ہوتی ہیں، تو جب شرائط پائی جائیں گی تو اس کے مطابق پھر قربانی ہو جائے گی. قربانی کی جگہ پیسے صدقہ کر سکتے ہیں؟ قربانی کے دنوں میں تو قربانی ہی کرنا واجب ہے. اگر قربانی نہیں کی تھی اور وقت نکل گیا اور اس کی اپنی کوتاہی کی وجہ سے ایسا ہوا تو گناہگار ہوا، توبہ کرے اور اب ایک بکری زندہ یا اس کی رقم صدقہ کرے، اس کو دے جس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں. قربانی کا جانور اگر عیب دار نکلے تو کیا کریں؟ اب ایسا عیب ہے کہ جس کی قربانی ہوتی ہی نہیں ہے تب تو ظاہر ہے کہ قربانی ہوگی ہی نہیں. اب وہ جس سے لیا اس سے بات کرے، اگر اس نے دھوکے سے دیا تو اس کو بدل کر دینا ہوگا، یا اس کے پاس اگر عیب پیدا ہو گیا تو اب بھی ظاہر ہے کہ اس کے نصیب گوشت فروش جو دام دے اس کا یا اپنے استعمال میں لائے، جو بھی کرے. نیا جانور تو غنی کے لیے تو ضروری ہے کہ یہ دوسرا لے گا. اچھا فقیر اسی کی قربانی کرے گا. جس پر قربانی واجب نہیں تھی اور لے آیا بیچارہ شوق میں اور اس کے ساتھ ایسا ہو گیا تو اب وہ اسی جانور کی قربانی کر دے. کیا نمازی عید سے پہلے قربانی کر سکتے ہیں؟ گاؤں میں کر سکتے ہیں، شہر میں نہیں. یعنی شہر میں اپنی نماز نہیں پڑھی، اگر کہیں اور ہو گئی تو پھر ایک جگہ بھی پورے شہر میں ایک طرف سلام پھر گیا عید کی نماز کا اور ایک سلام پھرنے کے بعد چھری پھری قربانی ہو جائے گی. اور اگر کسی کو گوشت جلدی چاہیے تو وہ شہر کا آدمی جو وہ گاؤں میں بھیج کر قربانی کروا لے، یہ ہو سکتا ہے. وہاں چھری گاؤں میں پھرے، شہر میں نہیں. کیا ایک بکرا پورے گھر کے لیے کی طرف سے کیا ایک بکرا پورے گھر کی طرف سے قربان کیا جائے تو کافی ہو جائے گا؟ کسی کی بھی قربانی نہیں ہوگی اگر یہ نیت تھی کہ سارے گھر کی طرف سے یہ قربانی ہے تو کسی کی بھی نہیں ہوگی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی کاموں کی مدنی تحریکیں پاکستان اور بیرون ملک، پاکستان اور اوورسیز سے 25 ذوالقعدۃ الحرام
1441 नजी की कारकर्दगी। मुहासबा तहरीक, रोज़ाना अपना मुहासबा करना, गौर व फिक्र करना कि आज क्या क्या अमल किया। इस तहरीक में साहिब जो शरीक होने के फिगर मिला है, इस साहिब भाइयों की तादाद 53,880 यानी 53,880। ईसाई बहनों की तादाद 47,844। एक पारा रोज़ाना पढ़ने या सुनने वाले ईसाई भाइयों की तादाद 48,388। ईसाई बहनें 17,733। रोज़ाना आधा पारा पढ़ने सुनने वाले ईसाई भाई 12,373। ईसाई बहनें 13,610। रोज़ाना 1200 दुरूद पाक पढ़ने वाले 83,134। ईसाई बहनें 34,997। रोज़ाना 313 दुरूद पाक। ईसाई भाई 32,364। ईसाई बहनें 1,05,131। घर दर्स ईसाई भाइयों की तादाद 26,918। ईसाई बहनें 41,855। ऑनलाइन बाद फजर मदनी हल्के ईसाई भाई 29,371। डेली 12 मिनट दीनी किताब की स्टडी ईसाई भाई 56,153। ईसाई बहनें 34,749। नफल रोज़ा रखने की नीयत करने वाले 7,763 7,763, जबकि ईसाई बहनें 8,834। नफल रोज़ा रखने वाले ईसाई भाइयों की तादाद 3,602। ईसाई बहनें 4,777। सवाल जवाब। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। तूबू इलल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। प्यारे इस्लामी भाइयों, मदनी चैनल के नाज़रीन, हर हफ्ते को अमीर अहले सुन्नत एक रिसाला पढ़ने या सुनने की तरगीब भी इरशाद फरमाते हैं, और जो खुश नसीब इस रिसाले को पढ़ते या सुनते हैं उनको अपनी दुआओं से नवाजते हैं। आने वाले हफ्ते को जो रिसाला है, इसके लिए अमीर अहले सुन्नत के आइए मदनी फूल और सुनते हैं दुआए अत्तार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह और क़यामत पर जो ईमान रखता है उसे चाहिए कि भलाई की बात करे या खामोश रहे। या अल्लाह पाक, जो कोई रिसाला शोहरत की ख्वाहिश के 29 सफ़हात पढ़ या सुन ले, उसे शोहरत और अपनी वाहवाह की तबाहकुन ख्वाहिश से बचा और अपनी बारगाह का मकबूल बंदा बना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह, ये रिसाला अब मकतबतुल मदीना से भी प्रिंट होना शुरू हुआ है, तो मदनी शहर के नाज़रीन इसको भी नोट कर लें और इस रिसाले को ज़्यादा तादाद में अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए भी तकसीम करवा सकते हैं। और ये 15 रुपीज़ 15 रुपये हदिये पर ये रिसाला जो है मकतबतुल मदीना से आप ख़रीद सकते हैं। अगर आप अपने एड्रेस पर मंगवाना चाहें कुछ तादाद में, तो आप कॉल करके, कुछ मखसूस शहरों में इसका सर्विस शुरू की गई है, आप इस रिसाले को मंगवा भी सकते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। माशाल्लाह जुल्फ़ों की बहारें भी अब आ रही है। तरगीब जो दी गई तो इस पर माशाल्लाह बहुत प्यारी प्यारी कारकर्दगी मिल रही है।
पाकिस्तान में टोटल रीजन जिम्मेदारों की तादाद 6 है। इनमें पहले 4 की जुल्फ़े पहले से, अब मज़ीद जो बाकी 2 थे उन्होंने भी नियत कर ली है। जो कारकर्दगी मिली वर्ष कर रहा हूँ, पाकिस्तान में जोन जिम्मेदारान की तादाद 37 है, जिनमें 16 की पहले से जुल्फ़े हैं और मज़ीद 17 ने नियत कर ली। पाकिस्तान में काबीना जिम्मेदारान की तादाद 169 है। जिन काबीना जिम्मेदारान की पहले जुल्फ़े हैं उनकी तादाद 66 और मज़ीद काबीना जिम्मेदारान ने नियत की उनकी तादाद 63। पाकिस्तान में डिवीज़न जिम्मेदारान की तादाद 387। जिन डिवीज़न जिम्मेदारान की पहले से जुल्फ़े हैं उनकी तादाद है 147, जबकि जिन डिवीज़न जिम्मेदारान ने अब से नियत की है उनकी तादाद है 169। टोटल जुल्फ़ों वाले जिम्मेदारान हो गए 229 और टोटल जुल्फ़ों की नियत करने वाले जिम्मेदारान की तादाद है 251। ये बड़ी सतह के जिम्मेदारान की वो बताइए तादाद। सिलसिला दिलों की राहत में नाजरीन से किए गए सवालात और उनके जवाबात। सवाल नंबर 1, कितने जानदार ऐसे हैं जो कल के लिए जमा करके रखते हैं? जवाब, 3 जानदार कल के लिए जमा करके रखते हैं। नंबर 1 इंसान, नंबर 2 चूंटी, नंबर 3 चूहा। सवाल नंबर 2, सर के किस तरफ मांग निकालना सुन्नत है? जवाब, दरमियान में, बीच में, बिटवीन। सवाल नंबर 3, कुरान करीम भुला दिया जाने वाला क़यामत के दिन किस हाल में उठेगा? जवाब, अंधा और कोढ़ी होकर उठेगा, माअज़ल्लाह। दुरुस्त जवाबात देने वालों के नाम: बिनते फारूक कराची, जहांगीर अत्तारी मुल्तान शरीफ, बिनते मोहम्मद रफ़ीक खान हमजा वाला, बिनते नूर मोहम्मद कुंडरी सिंध, बिनते हुसैन अत्तारिया कराची, बिनते अली अत्तारिया वियाड़ी, बिनते अमीन कामों की, बिनते करामत लाहौर, उम्मे हुरैरा अत्तारिया कराची, बिनते सलीम अत्तारिया, उस्मान अरब शरीफ राहिब घोटकी, बिनते मुमताज़ अहमद मुल्तान शरीफ, बिनते अब्दुल क़य्यूम उमर खैल चश्मा, बिनते राशिद अत्तारिया मीरपुर ख़ास, गुलाम अत्तार डस्का, उम्मे हया अत्तारिया कराची, बिनते हबीब अत्तारिया कराची, उम्मे आयत अत्तारिया हैदराबाद, बिनते इरफान कराची, फुरकान अत्तारी हसिलपुर, बिनते रियाज अत्तारिया लाहौर, बिनते याकूब अत्तारिया हैदराबाद, बिनते शेर अली कराची, उम्मे अहमद रज़ा कराची, बिनते खुदा बख्श अत्तारिया मीरपुर ख़ास, बिनते आतिफ अत्तारिया रावलपिंडी, अमीन अत्तारी हैदराबाद, मोहम्मद अब्दुल अलीम अत्तारी दीनगा, उम्मे मुआविया डेरा इस्माइल खान, मोहम्मद इदरीस अत्तारी कड़ी खीसोर केपी के, बिनते दानिश अत्तारिया हैदराबाद, शाहजेब अत्तारी कराची, जोजाए फर्रुख बशीर, इब्राहिम रज़ा कुंडरी सिंध, बिनते सलीम अत्तारिया मीरपुर ख़ास, बिनते मुनीर अत्तारिया मुस्तफ़ाबाद, खालिद इकबाल अत्तारी कोट गुलाम मोहम्मद, बिनते मोहम्मद अकबर अत्तारिया गुजरावाला, इकराम शाह अत्तारी कराची, बिनते इब्राहिम शाह अत्तारिया कराची, हसन रज़ा उस्मानी अत्तारी कराची, ज़ुहैब शहजाद अत्तारी डेरा गाजी खान, बिनते मुनीर हुसैन अत्तारिया सियालकोट, मोहम्मद सिद्दीक हज़ारा राना नदीम अत्तारी डस्का, बिनते उमर इस्लामाबाद, मोहम्मद आमिर मुश्ताक अत्तारी जंग, क़ुरआन अंदाज़ी में निकलने वाला नाम, बिनते मुनीर अत्तारिया मुस्तफ़ाबाद। इनको तोहफे में 1200 का मदरी चेक पेश किया जाएगा जो मकतबतुल मदीना की किसी भी ब्रांच से किताबें लेने की सूरत में कैश करवाया जा सकेगा। इंशाअल्लाह नाज़रीन से मज़ीद सवालात कल 8 बजे तक टेक्स्ट में जवाबात दे दीजिए। इस्लामी बहनें महरम का नाम और नंबर भी लिखें। इस्लामी बहनें अपना नाम लिखने के बजाय कुनियत लिखें, यानी उम्मे फुला या बिनते फुला।
سوال نمبر 1، کس طرح کے دسترخوان پر کھانا سنت ہے؟ سوال نمبر 2، گمشدہ چیز کو تلاش کرنے کے لیے کون سی سورت پڑھنے کا وظیفہ بتایا گیا؟ سوال نمبر 3، عام حالت میں قہقہ لگانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں؟ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ماشاءاللہ جو کارکردگی ملی ہے اس میں کچھ نمایاں اضافہ بھی ہوا ہے پچھلے ہفتے کے جو رسالے کی کارکردگی آتی ہے ہمارے پاس۔ اچھا، تو الحمدللہ اس ہفتے کا 1 لاکھ کا تقریباً اضافہ ہوا ہے الحمدللہ۔ کل کتنے ہو گئے؟ میں یہ تقریباً 939 ہو گئے الحمدللہ۔ دوبارہ یہ ترقی کی طرف جا رہا ہے، تھوڑی توجہ ہو جائے گی تو انشاءاللہ ذمہ داروں کی توجہ جائے گی نا تو ترقی ہے۔ خود بھی پڑھیں گے، پڑھائیں گے بھی۔ مسئلہ کارکردگی جمع کرنے کا جی یوں تو پڑھنے والے ہو سکتا ہے زیادہ ہوں گے، یہ سب کارکردگی دیتے نہیں ہوں گے۔ آپ اگر اس بار کچھ 11 لاکھ کی طرف لے جائیں ہمیں اور پھر آگے ہم بڑھتے جائیں، کچھ ایسا کرم ہو جائے دوبارہ قبول فرما لے گا۔ یہ تھوڑا نہیں، اب تو قربانی کے دن آ گئے یار۔ سبحان اب تو یہ تو اب قربانی دینی چاہیے یار۔ تو چلو آئندہ ہفتے اپنے قربانی 10 تاریخ ہوگی نا بقرعید، اور محرم کی بھی 10 تاریخ قربانی کی یادگار ہے۔ تو فی الحال آپ 10 لاکھ کا میری طرف سے ہدف لے لیں، تمام ذمہ داران زور لگائیں کہ جو اس بار رسالے کا اعلان ہوا ہے وہ آئندہ کے لیے کیا نام رسالے کا؟ اس بار جو ہے وہ شہرت کی خواہش، اور کس کو نہیں ہوگی ہے؟ یہ تو سب کو پڑھنا جو گھول کے پینا چاہیے، بہت ہی مفید انشاءاللہ رہے گا۔ تو شہرت کی خواہش رسالہ، یہ قربانی کے دنوں کی یادیں ہیں آج کل، تو مہربانی کر کے وہ 10 ذوالحجہ کی نسبت سے، 10 محرم کی نسبت سے 10 لاکھ آئندہ ہفتے کارکردگی میں کم از کم 10 لاکھ، زیادہ آپ جتنا دینا چاہیں۔ قربانی کی کوئی مطلب ہے سرا تو ہے نہیں، جتنی قربانی دیں اچھا آپ۔ تو میری طرف سے کم از کم 10 لاکھ کا مجھے مہربانی کر کے فگر آئندہ کے لیے دے دیں انشاءاللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اور ماشاءاللہ زلفوں کی سنت بھی اس کی بھی باہر ہیں، آپ سن رہے ہیں کہ ہمارے بڑے ذمہ داران بھی ماشاءاللہ پہلے سے رکھے ہوئے بھی ہیں، مزید انہوں نے اضافے بھی کہ بعضوں کو مجبوریاں بھی ہوتی ہیں، بعضوں کو سستیاں بھی ہوتی ہیں، سب مکس ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ مطلب یہ کہ عام عیسائی بھائی بھی زلفے رکھ رہے ہیں، طلباء کرام بھی اور اساتذہ کرام بھی، سب کے سب جن جن کے لیے سنت ہے زلفے رکھنا، اور یہ سب سمجھ سکتے ہوں کہ کن کن کے لیے سنت ہے، وہ زلفے ضرور رکھیں، آقا کی سنت زندہ کریں، اور چھوٹے بچوں کو بھی رکھوائیں تو اس طرح ان کی بھی عادتیں پڑیں گی انشاءاللہ۔ چھوٹے بچوں کو بھلے آدھے کان تک رکھوائیں آپ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین یا رب المصطفیٰ جل جلالہ وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ، ہماری مغفرت فرما۔ پروردگار عالم، آج کے مدنی مذاکرے اور اب تک کی میرے پاس موجود نیکیوں نیز مجھے جو اپنی نیکیاں ایصال کریں، ایصال ثواب کریں، ان سب کو اپنے کرم کے شاہ نشان قبول کر کے کرم کے شاہ نشان ان کا اجر عطا فرما۔ یہ سارا اجر و ثواب جناب رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرما۔ بوسیلہ رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مزید ان کو عطا فرما۔ تمام انبیاء و مرسلین، خلفاء راشدین، امہات المومنین، تمام صحابہ و تابعین و تابعی تابعین، ائمہ مجتہدین، علماء کاملین، مشایخ عاملین، تمام بزرگان دین، کل مؤمنات و مومنین، کل مسلمات و مسلمین، خصوصاً والدین مصطفیٰ، حسنین کریمین، شہیدان و اسیران کربلا، جمیع اہل بیت اطہار، امام اعظم، غوث العظم، غریب نواز، اعلیٰ حضرت
امام غزالی، اعلیٰ حضرت صدر شریعت قطب مدینہ صدر الافاضل مفتی احمد یار خان، مفتی دعوت اسلامی حاجی فاروق، حاجی مشتاق، حاجی زمزم رضا، تمام مبلغات و مبلغین مرحومین، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا رب المصطفیٰ جل جلالہ و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، ہم سب کی بے حساب مغفرت فرما، ہر دعوت اسلامی والے اور والی کو بے حساب بخش دے یا اللہ، ساری امت کی مغفرت فرما یا اللہ، ہمیں نیک بنا، عاشق رسول بنا، اولیاء کرام کا چاہنے والا بنا، صحابہ و اہل بیت کا شہدائی بنا، الہ العالمین ہمیں دین کے لیے قربانیاں دینے کا جذبہ عطا فرما، الہ العالمین ہمارے مریضوں کو شفا عطا فرما یا اللہ، کرونا وائرس دنیا سے ختم ہو جائے، کرونا وائرس کے مریض بھی شفا یاب ہوں، مولا کریم آفات و بلیات سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ، بے اولادوں کو نیک اولاد بغیر آپریشن کے بعافیت عنایت فرما، نرینہ اولاد کے طلبگاروں کو بھی محروم نہ کر الہ العالمین، جن پر جھوٹے کیس بنے ختم ہو جائیں یا اللہ، مظلوم قائدی رہا ہو یا اللہ، بے روزگاروں کو حلال اور آسان روزی عطا فرما، مقروضوں کے قرضے اتر جائیں، جن کی رقمیں پھنسی ہیں ان کے حقوق مل جائیں یا اللہ، جن کی اولاد نافرمان ہے فرما بردار ہو جائے یا اللہ، سب کی جائز مرادوں پر رحمت کی نظر فرما، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، اللہم بلغنا رمضان بصحت و عافیہ۔ سر ہے خم ہاتھ میرا اٹھا ہے یا خدا، تجھ سے میری دعا ہے، فضل کی رحم کی التجا ہے یا خدا، تجھ سے میری دعا ہے، عفو و رحمت کا بخشش کا سائل ہوں، نہایت گناہگار و غافل، عفو و رحمت کا بخشش کا سائل ہوں، نہایت گناہگار و غافل، میرا سب حال تجھ پر کھلا ہے مولا، میرا سب حال تجھ پر کھلا ہے یا خدا، تجھ سے میری دعا ہے، ہوں بظاہر بڑا نیک صورت، کر بھی دے مجھ کو اب نیک سیرت، ہوں بظاہر بڑا نیک صورت، مولا کر بھی دے مجھ کو اب نیک سیرت، ظاہر اچھا ہے باطن برا ہے یا خدا، تجھ سے میری دعا ہے
بخشش حشر میں مجھ سے کرنا نہ پرسش نام غفار مولا تیرا ہے نام غفار مولا تیرا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الأمی وآلہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا سیدی یا مکی یا مدنی یا عربی یا قرشی یا ہاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ تعالی علی محمد کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود شافع روز جزا تم پہ کروڑوں شافع روز جزا تم پہ کروڑوں درود دافع جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود دافع جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود اور کوئی غیر کیا تم سے نہا ہو بھلا اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود اپنے خطاوار کو اپنے دامن میں لو اپنے خطاوار کو اپنے ہی دامن میں لو کون کرے یہ بھلا تم پہ کروڑوں تم پہ کروڑوں درود ہم نے خطا میں نہ کی تم نے عطا میں نہ کی ہم نے خطا میں نہ کی تم نے عطا میں نہ کی کوئی کمی سرورا تم پہ کروڑوں درود کوئی کمی سرورا تم پہ کروڑوں درود دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کفے کا چاند سا دل کرو ٹھنڈا میرا وہ کفے کا چاند سا سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود سینے پہ رکھ دو ذرا تم پہ کروڑوں درود کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے ٹھیک ہونا میرا رضا تم پہ کروڑوں درود ٹھیک ہونا میرا رضا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود طیبہ کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم بلغنا رمضان بصحة وعافية إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا مطلبي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم خوف خدا و عشق مصطفیٰ علم و عمل اصلاح معاشرہ فقہ شریعت و طریقت کا ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ